मासी, माहिर के बच्चे आहिस्ता चलाओ बाइक, मेरा अभी लंगड़ा लूला होने का कोई प्लान नहीं है। माहिर, मैंने सच में चुटकी काट जानी है अभी तुम्हें। माहिर के पीछे बाइक पर बैठी उसे मुसलसल कोसे जा रही थी, जो बाइक को एरोप्लेन समझकर हवाओं के दोष पर उड़ाई जा रहा था। एक तो मुझे तुम्हारी समझ नहीं आती माहिर, तुम्हें यूं ही जल्दी भी पहुंचना है और मैं बाइक भी तेज़ ना चलाऊं। मुसलसल उसकी चीखों पुकार सुनकर माहिर को अपने कानों में दर्द होता महसूस हुआ था। मेरे भाई, गलती हो गई जल्दी पहुंचाने का बोलकर। मैं कॉलेज लेट पहुंचकर अपने प्रोफेसर की डांट सुनने को तैयार हूं, मगर भरी जवानी में मरना या अपाहज होना बिल्कुल मंजूर नहीं। माहिरू तन कब बोली थी। वो दोनों इसी तरह चुंचे लड़ाते यूं नहीं पहुंचे थे। जुड़वा होने की वजह से दोनों एक दूसरे से बहुत ज़्यादा अटैच थे, ना एक दूसरे के बिना रह सकते थे और ना ही लड़े बिना। माहिर, सीधा अपने कॉलेज जाना बता रही हूँ मैं तुम्हें। अगर आज मुझे पता चला कि तुम कॉलेज नहीं गए तो खैर नहीं होगी तुम्हारी। माहिरू हाथ उठाकर वार्न करते बोली। माहिर मेडिकल के तीसरे साल में था, हमेशा पढ़ाई पर तवज्जो देने वाला मेहनती स्टूडेंट, मगर अचानक न जाने उसे क्या हो गया था कि वो अपनी पढ़ाई में लापरवाही बरतने लगा था। माहिर, कॉलेज ही जा रहा हूँ, एक दिन अवैस ने कह दिया तुम्हें और अब तुम हर रोज़ उसी की बात को पकड़े बैठी रहती हो। अब जाने दो मुझे, वरना ये तुम्हारी यूनी की लड़कियाँ जैसे मुझे घूर रही हैं, कहीं तुम्हारे पीछे ही ना पड़ जाएं मेरा नंबर मांगने के लिए। माहिर शरीर लहजे में कहता उसका ध्यान भटका गया था। बकवास ही करते रहना हर वक्त। माहिरू मसनूई गुस्सा दिखाकर उसे एक चपत रसीद करती अंदर की जानिब बढ़ गई थी, मगर दिल ही दिल में अपने हैंडसम से भाई की नज़र उतारना नहीं भूली थी, जिसकी वाकई अक्सर लड़कियां दीवानी रहती थी। यूनी में आज मामूल से हटकर चहल पहल दिखाई दे रही थी। सभी स्टूडेंट्स एक्साइटेड से यहाँ से वहाँ घूम रहे थे। माहिरू अपने डिपार्टमेंट में दाखिल हुई थी, जहाँ उसके ग्रुप की सारी लड़कियाँ बैठी न जाने क्या क्या प्लानिंग कर रही थी। फरियाल की नानू की तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए वो उनके पास यूनी से छुट्टियाँ लेकर गाँव गई हुई थी। क्या चल रहा है यार आज यूनी में? माहिर उन सबके पास बैठी मुतजस्सिस से बोली थी। तुम गेस करो क्या हो सकता है जिसकी वजह से सब इतने खुश और एक्साइटेड हो रहे हैं। सूफिया उसकी जानिब सवालिया नज़रों से देखती गोया हुई थी। ओके, मैं गेस करती हूँ, कहीं सर ताहिर तो नहीं छोड़ गए। माहिरू ने यूनी के उन प्रोफेसर का नाम लिया था जिनसे सब तंग थे। वो पढ़ाने से ज़्यादा इरिटेट करते थे। उन्होंने यूनी के तमाम स्टूडेंट्स के नाक में दम करके रख दिया था। नहीं, उसके गेस पर सबने मुंह बनाते नफ़ी में सर हिलाया था। मैम फिरदौस ने इस सेमेस्टर में स्टूडेंट से बिना पेपर लिए पास करने का फ़ैसला कर दिया है। माहिरू को पता था उसके ये सारे ग्रुप फेलो एक नंबर की निकम्मी थी, जिन्हें पढ़ने के अलावा यूनी में सब कुछ करना पसंद था। उनके लिए खुशी की बात यही हो सकती थी, मगर इतनी बड़ी बात पर भी सबको बुरा सा मुँह बनाकर नफ़ी में सर हिलाते देख अब की बार माहिरू भी उकता गई थी। ओके, तो फिर तुम लोग ही बता दो, आखिर ऐसी कौन सी बड़ी न्यूज़ है तुम लोगों के पास जिस पर यूनी का हर बंदा इस कदर खुशी से उछल रहा है। माहिरू ने आखिरकार हार मानी थी। तुम सोच भी नहीं सकती कितनी बड़ी गुड न्यूज़ है हमारे पास। ये तो तुम जानती हो ना कि यूनी में इस वीक एक सेमिनार मुनक्कद किया जा रहा है। सना ने सस्पेंस फैलाया था। हाँ, ये बात तो मैं पिछले 1 महीने से जानती हूँ। इसमें बड़ी बात क्या है? माहिरू बुरा सा मुँह बनाते पीछे हुई थी। बड़ी बात यह है कि इस सेमिनार में द ग्रेट हैंडसम डैशिंग यंग और सक्सेसफुल पॉलिटिशियन अल्तमिश ख़ैतान शिरकत कर रहा है। उन सब ने खुशी से जगमगाते चेहरों के साथ माहिरू को गुड न्यूज़ सुनाई थी। माहिरू कितने ही लम्हे आंखें फाड़े उन सबको देखे गई थी। तुम लोग सच कह रही हो? वो बेयकीनी से उन सब के चेहरों की जानिब देखते बोली थी। हाँ सच्ची माही, वो हैंडसम यंग आ रहा है। क्या शानदार पर्सनालिटी है ना उसकी। काश उसे मुझसे पहली नज़र में मोहब्बत हो जाए, कितना मज़ा आए ना। सना दिल पर हाथ रखती हसरत भरे लहजे में बोली थी। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, उसकी आंखें बिल्कुल ठीक हैं। अल्लाह उस बेचारे पर इतना बुरा वक्त कभी ना लाए। सूफिया उसका मजाक बनाते बोली। यार कोई मुझे चुटकी काटो, मुझे यकीन नहीं आ रहा मैं हकीकत में अल्तमश ख़ैतान को अपने सामने देखूंगी। माहिरू अभी तक ख्वाबों में ही खोई हुई थी, उसके लिए यकीन करना मुश्किल था। उन सब में सबसे ज़्यादा वही दीवानी थी अल्तमश ख़ैतान की। अल्तमश ख़ैतान ने सियासत की दुनिया में आते ही हलचल मचा दी थी। वो नौजवान था, इसलिए अपने मुल्क को लेकर उसका जज्बा बहुत बुलंद था। उसने उस पार्टी को ज्वाइन किया था जो रैंकिंग में सबसे नीचे चल रही थी, मगर उसके आते ही उसने ऐसी तरक्की हासिल की थी कि लोग अब ज़्यादा अवामी लीग की जानिब राग़िब होने लगे थे, जिसमें ज़्यादा तादाद नौजवान लोगों की थी। अल्तमश ख़ैतान की एक तकरीर ही उन सब का खून गरमा देती थी।
अभी हुकूमत में आने से पहले ही उसने नौजवान नस्ल की फलाह के लिए बहुत सारे इक़दामात किए थे, जिनमें नंबर 1 पर तालीमी इदारों में तेज़ी से ज़ोर पकड़ती ड्रग्स सप्लाई को ख़त्म करना था। मुल्क में कम उम्री में ही ड्रग्स लेने वालों की तादाद रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही थी, जिसमें सरफ़हरिस्त यहाँ के नौजवान थे। दूसरा, वो जॉब ना मिलने की वजह से डिप्रेशन का शिकार अफराद के लिए बहुत सरगर्म था। वो उनके लिए जॉब के मुख्तलिफ ज़राए पैदा करना चाहता था, ताकि पढ़े लिखे नौजवान जो कि मुल्क का असासा थे, उनको ज़ाया होने से बचाया जा सके। बहुत से मुंझे हुए कुर्सियों पर बैठे सियासी लीडर्स ने उसकी बहुत मुखालफत की थी। उसे आगे बढ़ने से बहुत ज़्यादा रोका गया था, मगर उसके पुख्ता इरादों की वजह से उसे ज़रा सा भी पीछे नहीं हटा पाए थे। उसके मजबूत बैकग्राउंड की वजह से वो इतना पावरफुल था कि उसे डरा धमका कर उस काम से बाज रखना भी किसी के बस की बात नहीं थी। उसकी शायद इसी ईमानदारी और खलूस नीयत की वजह से उसे अवाम में बहुत पजीराई मिली थी। लोग उससे बहुत चाहते थे, वो उसे दिल से अपना मसीहा मान चुके थे और अब उनकी सारी उम्मीदें उसी से वाबस्ता थी। अल्तमश ख़ैतान की इसके अलावा लड़कियों में मकबूलियत उसकी सहर अंगेज़ शानदार शख्सियत की वजह से थी। वो बारूब शख्सियत का मालिक शख्स जब अपने मखसूस मगरूराना स्टाइल में बोलना शुरू करता था, सब उसकी पर्सनैलिटी और सहर में जकड़ती उसकी गमगीन पर पुरकशिश आवाज़ के ज़ेरे असर ऐसे खो जाते थे कि उस कैफियत से निकलना मुश्किल हो जाता था। माहिरू शहर की एक बड़ी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप पर पढ़ रही थी। बहुत सारे ख्वाबों की तरह इस यूनिवर्सिटी में पढ़ना भी उसका ख्वाब था। वो अपनी जहानत और काबिलियत की वजह से टीचर्स की फेवरेट थी। मुसलसल पिछले 3 सेमेस्टर्स में रिकॉर्ड ब्रेकिंग रिज़ल्ट देने की वजह से वो यूनी की वाइस चांसलर फिरदौस ख़ैतान की निगाहों में थी। वो उसे बहुत पसंद करती थी, जो न सिर्फ जहानत के मामले में माला माल थी, बल्कि हुस्न का शाहकार वो हंसती खिलखिलाती गुड़िया अपने बहुत अच्छे इखलाक और मिलनसारी की वजह से भी लोगों को अपनी जानिब अट्रैक्ट करती थी। हमेशा उसके साथ ऐसा ही होता आया था। उसकी शख्सियत में एक ऐसी कशिश थी कि लोग उसकी जानिब मतवज्जा होने से ख़ुद को नहीं रोक पाते थे। सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव उसकी दिल मोह लेने वाली मुस्कुराहट थी, जो किसी को भी अपना गर्विदा बना लेने की सलाहियत रखती थी। माहिरू, तुम्हें सर ज़ुहैब बुला रहे हैं। वो सब अभी अल्तमश ख़ैतान के कसीदे पढ़ने में मसरूफ़ थी जब माहिरू के लिए HOD का बुलावा आया था। वाह माहिरू, तुम्हारी तो किस्मत खुल गई यार, सना उसे रश्क भरी नज़रों से देखते बोली। सर के बुलाने से मेरी किस्मत कैसे खुल गई? माहिरू हैरान हुई, क्योंकि मुझे 100% यकीन है वो तुम्हें सेमिनार में कंपेयरिंग करने के लिए बुला रहे होंगे, जहाँ तुम फुल टाइम अल्तमश ख़ैतान के सामने रहोगे। सना की बात पर बाकी सब ने भी उसकी जानिब देखा था। माहिरू, जो जाने के लिए उठी थी, वापस बैठ गई थी। मैं नहीं जान रही, तुम लोग सर को कह दो उसकी तबीयत ठीक नहीं है। माहिरू ने फ़ौरन इनकार किया था। माही, तुम पागल हो गई हो, इतना अच्छा मौका मिला है तुम्हें, अल्तमश ख़ैतान की नज़रों में आना कोई छोटी बात है। सूफिया उसे समझाते हुए बोली। सूफिया, अल्तमश ख़ैतान मेरा आइडियल है, सिर्फ ऐसा कुछ नहीं है मेरे माइंड में, हम तो सिर्फ मजाक करते हैं। मैं कम से कम उसके निगाहों में नहीं आना चाहती हूँ, और ये सियासी तो होते ही इतने अजीब हैं। माहिरू को सूफिया की बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी थी। ओहो माही, मेरा वो मतलब नहीं था। हम में से सब जानती हैं कि अल्तमश ख़ैतान और हमारे लेवल में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, मगर तुम इतना अच्छा मौका तो ज़ाया मत करो। सेमिनार के शाइनिंग स्टार बनना है तुमने। उन सब ने उसे समझाते HOD के ऑफिस पहुँचा कर ही दम लिया था, जहाँ पहुंचकर उसे वही अल्फाज सुनने को मिले थे जो सना ने उसे कहे थे। सर, इतने बड़े सेमिनार में जहाँ इतनी बड़ी शख्सियात आई होंगी, वहाँ मैं कैसे कर सकती? आप प्लीज़ सीनियर्स में से किसी को कह दें। माहिरू को सोचकर ही घबराहट शुरू हो गई थी। अरे ये क्या, आज हमारी होनहार स्टूडेंट को क्या हुआ? माहिरू, आबनोश भला किस काम से घबरा कर पीछे हटने की बात कर रही हैं? उसी लम्हे अंदर दाखिल होती फिरदौस ख़ैतान उसका इनकार सुनते हैरानी से बोली थी। नो मैम, ऐसी कोई बात नहीं। माहिरू, जो ज़ुहैब सर के सामने तो आराम से इनकार कर गई थी, फिरदौस मैम को वहाँ देख उसकी घबराहट में मज़ीद इजाफा हुआ था, क्योंकि वो उनके सामने किसी सूरत इनकार ना कर पाती। तो मतलब आप तैयार हैं सेमिनार में कंपेयरिंग करने के लिए? ज़ुहैब साहब ने मुस्कुराते हुए उससे दोबारा दरियाफ्त किया था। जी सर, मैं तैयार हूँ। फिरदौस मैम के सामने वो इनकार नहीं कर पाई थी। वेरी गुड, आई एम प्राउड ऑफ़ यू। फिरदौस बेगम उसके फ़ौरन मान जाने पर मुस्कुरा दी थी। वो उनकी किसी बात को नहीं टाल सकती थी। फिरदौस मैम में इतने ऊंचे ओहदे पर होने के बावजूद ज़रा सा भी गुरूर नहीं था। वो उसके साथ बहुत अच्छे से पेश आती थी। अगर कभी कभार उसके पेरेंट्स के घरेलू झगड़ों की वजह से वो परेशान होती तो उसका पढ़ाई से ध्यान हट जाता, तो वो उसे हमेशा अपने पास बुलाकर बहुत अच्छे से समझाती। उनका बात करने का अंदाज़ इतना अच्छा होता था कि वो अपनी सारी टेंशन भूल जाती थी।
فردوس میم نے حقیقی استاد ہونے کا فرض نبھایا تھا۔ وہ صرف تعلیم ہی نہیں، اسٹوڈنٹس کی پرسنالٹی کو نکھارنے میں بہت اچھا کردار ادا کرتی تھی۔ ان کے بات کرنے کا دھیما نرم انداز ماہرو کو بہت بھلا لگتا تھا۔ صہیب صاحب، سیمینار میں پرچیز پرفیکٹ ہونی چاہیے۔ ہمارے صاحبزادے کا موڈ خراب ہونے میں ایک سیکنڈ نہیں لگتا۔ ماہرو جو صہیب سر سے ساری گائیڈ لائن لیتی پلٹ رہی تھی، فردوس میم کی بات پر اس کے کان کھڑے ہوئے تھے۔ میم کا کوئی بیٹا بھی آ رہا ہے کیا؟ وہ خود بڑبڑاتی باہر نکل آئی تھی۔ ابھی کوریڈور عبور کرتی کلاس روم کی جانب بڑھ رہی تھی جب وہ شیطانوں کا ٹولہ نوارد ہوا تھا۔ ماہی، تمہیں ایک اور نیوز پتہ چلی ہے؟ ثنا پھولی ہوئی سانسوں کے ساتھ جلدی سے بولی تھی۔ اب پھر کیا ہو گیا؟ ماہرو اپنے سر پر اتنی بڑی ذمہ داری آ جانے کی وجہ سے اچھی خاصی اکتائی ہوئی تھی۔ تم جانتی ہو التمش خیدان کس کا بیٹا ہے؟ بنا سسپنس پھیلائے وہ کوئی بات بتا دے، ایسا تھوڑی ممکن ہو سکتا تھا۔ دیکھو، مجھے فی الحال سچ میں اس بات میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے وہ کس کا بیٹا ہے۔ ماہرو جل کر بولتی انہیں پڑے ہٹاتے آگے بڑھی تھی۔ انٹرسٹ تو بیٹا جاگے گا تمہیں، کیونکہ وہ تمہاری فیورٹ میم فردوس کا اکلوتا سپوت ہے۔ صوفیہ نے سکون سے اس کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ واٹ؟ کیا سچ کہہ رہی ہو تم؟ ماہرو شوق ہوئی تھی۔ یس، تمہاری دونوں فیورٹ پرسنالٹیز کے درمیان اتنا گہرا رشتہ ہے۔ وہ سب اس کے تاثرات کا مزہ لیتے بولی تھی۔ وہ میم فردوس کا بیٹا ہے، تبھی تو اتنے اچھے کام کر رہا ہے۔ یقیناً نیچر وائز بھی بہت اچھا ہوگا۔ اب تو میں ضرور ملنا چاہوں گی اس سے۔ ماہرو کا اشتیاق بڑھا تھا۔ اس کا کچھ دیر پہلے کا خراب موڈ اب بحال ہو چکا تھا۔ اسے یہ ذمہ داری بہت اچھے سے نبھانی تھی۔ میم فردوس کی سر صہیب کو کہی بات اسے اب سمجھ آئی تھی۔ وہ انہیں اپنے بیٹے التمش خیدان کے حوالے سے بتا رہی تھی۔ پورے ہفتے کی تیاری کے بعد آج فائنلی سیمینار کا دن آن پہنچا تھا، جس کے لیے یونی کا ہر اسٹوڈنٹ بہت ایکسائٹیڈ تھا۔ یونی کے اسٹوڈنٹس کے علاوہ بڑی تعداد میں آؤٹ سائڈرز نے شرکت کی تھی۔ یونیورسٹی کا وسیع و عریض ہال لوگوں سے بھر گیا تھا۔ اتنا کراؤڈ دیکھ اور ساتھ ہی التمش خیدان کی آمد کا سوچ ماہرو کی ٹانگیں کانپنے لگی تھی۔ کئی بار اس کا دل چاہا تھا اسٹیج چھوڑ کر بھاگ جائے، مگر وہ اپنی اس خواہش کو عملی جامہ نہیں پہنا سکی تھی۔ اس کی ٹیم میں 2 لڑکیاں اور لڑکے بھی موجود تھے، مگر التمش کے آنے کے بعد اس کے سامنے بولنے والا زیادہ پارٹ اسی کا تھا۔ اسی بات کی وجہ سے وہ زیادہ گھبراہٹ کا شکار تھی۔ ماہی، تمہاری شکل دیکھ کر ایسا لگ رہا ہے ابھی بے ہوش ہو کر گر جاؤ گی۔ بھروسہ رکھو خود پر، سب اچھا ہوگا۔ فنکشن شروع ہو چکا ہے، کسی بھی وقت التمش خیدان کی آمد ہو سکتی ہے۔ صوفیہ اسٹیج پر اس کے پاس آ کر تسلی دیتے بولی۔ صوفیہ، مجھے سچ میں لگ رہا ہے میں نے بے ہوش ہو کر گر پڑنا۔ ماہرو کی حالت اس وقت واقعی ہمدردی لائق تھی۔ ہاں، بات تو ٹھیک ہے تمہاری۔ التمش خیدان کی بارب شخصیت ٹی وی پر دیکھ کر ہی دل دھڑک اٹھتا، تمہیں تو پھر ان کے سامنے بولنا تو بہت ہی مشکل کام ہے۔ ثنا اس کی جانب پانی کا گلاس بڑھاتے بولی۔ اچھا، تم اسے مزید ڈراؤ، پہلے ہی وہ مشکل سے کھڑ گیا۔ اوکے ماہی، ہم جا رہی ہیں، بیسٹ آف لک۔ صوفیہ ثنا کو سرزنش کرتی اس کا ہاتھ تھامے اسٹیج سے اتر گئی تھی، کیونکہ وہاں صرف کمپیئرنگ والی ٹیم نے ہی رہنا تھا، باقی سب بیک اسٹیج موجود تھے۔ ماہرو نے خود کو نارمل کرتے کمپیئرنگ کا آغاز کیا تھا۔ اس کی دلکش اور پرسوز آواز پورے ہال میں گونجتی بہت بھلی معلوم ہو رہی تھی۔ آہستہ آہستہ وہاں انوائٹڈ سیاسی شخصیات آنا شروع ہو چکی تھی، مگر ماہرو پورے کانفیڈنس کے ساتھ اپنے کام میں مصروف تھی۔ فنکشن سٹارٹ ہوئے 1 گھنٹہ ہو چکا تھا۔ التمش خیدان کے آنے میں 15 منٹ باقی تھے۔ ماہرو دل ہی دل میں اس کے نہ آنے کی دعائیں کرنے لگی تھی۔ اتنی خوفزدہ اور گھبراہٹ اسے کبھی نہیں ہوئی تھی جتنی اس وقت ہو رہی تھی۔ اسے خود بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اتنی نروس کیوں ہو رہی تھی، وہ بھی اس شخص سے ملاقات کے لیے جس سے وہ پہلی بار ملنے جا رہی تھی۔ ماہرو، جلدی جاؤ اسٹیج پر، التمش خیدان یونیورسٹی میں داخل ہو چکے ہیں۔ وہ ابھی خود کو نارمل کرنے کے لیے بیک اسٹیج آئی ہی تھی جب اس کی ٹیم ممبر اس سے زیادہ حواس باختہ سے بھاگتی اندر آئی تھی۔ ماہرو جلدی سے اپنی فائل اٹھاتی باہر کی جانب بڑھی تھی۔ ڈائز کے قریب پہنچتے اس نے گہرے گہرے سانس لیتے خود کو نارمل کرنا چاہا تھا۔ اسی وقت التمش خیدان فردوس میم کے ساتھ اپنی سیکیورٹی اور پارٹی ممبر کے درمیان گھرا اندر داخل ہوا تھا۔ اسے دیکھ کراؤڈ میں ہلچل سی پیدا ہوئی تھی۔ سب اپنی سیٹ سے کھڑے ہوتے اسے دیکھنے کی جدوجہد میں تھے۔ ڈسپلن کمیٹی نے بہت مشکل سے سب کو واپس اپنی جگہ پر بٹھایا تھا۔ پہلی قطار میں عین ماہرو کی نگاہوں کے سامنے التمش خیدان کے بیٹھنے کا اسپیشل بندوبست کیا گیا تھا۔ ماہرو کی نظریں گارڈز کے درمیان کھڑے التمش خیدان پر پڑی تھی۔ سیاہ قمیض میں قیمتی لباس میں ملبوس، براؤن کوٹ پہنے وہ سر اٹھائے چلتا بے انتہا شاندار لگ رہا تھا۔ ماہرو نے اس کا استقبال کرنے کے لیے منہ کھولا تھا، مگر بنا کچھ بولے یکٹک اسے دیکھے گئی تھی۔ ماہرو، تم بول کیوں نہیں رہی؟ سر صہیب دوبارہ اشارہ کر چکے ہیں۔ اس کے ساتھ کھڑی لڑکی نے اسے بازو مار کر متوجہ کیا تھا، جس پر ہوش میں آتے وہ لڑکھڑاتی زبان میں اس کا نام پکارتی گویا ہوئی تھی۔ اپنے نام کی پکار اور اپنے استقبال میں ادا کیے جانے والے اتنے خوبصورت الفاظ پر التمش نے نظریں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا۔
उसे अपनी जानिब मतवज्जा पाकर माह की आवाज़ हल्की सी काम गई थी और चेहरे की रंगत घबराहट की वजह से ख़तरनाक हद तक सुर्ख पड़ चुकी थी। माहिरू ने उस पर से निगाहें हटानी चाही थी जब उसे अल्तमश के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान का अंसर नज़र आया था। वो हैरान हुई थी कि वो उसे देखकर हंस रहा था। उसकी निगाहों में कुछ ऐसा था कि माहिरू गड़बड़ा गई थी। उसके बाद से उसने एक बार भी अल्तमश ख़ैदान की जानिब नहीं देखा था, मगर मुसलसल अपने चेहरे पर उसकी निगाहों की तपश महसूस करती रही थी। वो अंदर ही अंदर हैरान भी थी कि इतनी हुस्न की जलपरियों में उसे सिर्फ वो ही क्यों नज़र आ रही थी, जिसने सादा से महरून गाउन पर दुपट्टा हिजाब के स्टाइल में सर पर ओढ़ रखा था। मेकअप के नाम पर उसने सिर्फ लिपस्टिक लगाई थी जो बार बार पानी पीने की वजह से कब की गायब हो चुकी थी। उसकी हैरानी तब ख़त्म हुई जब उसकी निगाह अल्तमश के साथ बैठी मैम फिरदौस पर पड़ी थी। वो उसी की जानिब इशारा करके अल्तमश को कुछ बता रही थी और वो उनकी बात सुनकर मुस्कुराता उसकी जानिब देखने लगा था। माहिरू जल्दी से अपने अल्फाज अदा करती स्टेज से हट गई थी। अभी थोड़ी देर बाद उसे अल्तमश को स्टेज पर बुलाना था और जब तक अल्तमश स्टेज पर था उसे भी वहीं रहना था। यही मरहला माहिरू के लिए सबसे मुश्किल था। वो एक ही सांस में आधी बोतल पानी की पीती खुद को नॉर्मल करने लगी थी। आज के दिन वो न जाने कितने लीटर पानी अपने अंदर उतार चुकी थी। घबराहट में उसने कल से और कुछ भी नहीं खाया था, बस पानी पर ही जी रही थी। कुछ लम्हों बाद वो स्टेज पर आई थी जहाँ हर तरफ अल्तमश को स्टेज पर अपने सामने देखने के लिए सब लोग एक्साइटेड थे। उसने गहरी सांस हवा में खारिज करते अल्तमश ख़ैदान को पूरे इज़्ज़त और एहतराम के साथ स्टेज पर बुलाया था। उसे लगा था इर्द गिर्द खड़े गार्ड्स भी उसके पीछे स्टेज पर आएंगे या फिर कम से कम मैम फिरदौस, सर ज़ुहैब और फैकल्टी के मेंबरान में से तो कोई ऊपर आएगा ही सही। मगर अल्तमश ख़ैदान को अकेले ऊपर आते देख माहिरू की टांगें हकीकत में कांपने लगी थी। जिस शख्स के दूर बैठे सरसरी निगाह बर्दाश्त नहीं हो रही थी, उसके इतने करीब अकेले खड़े होने के ख्याल से ही माहिरू का सर चकरा गया था। अल्तमश जैसे ही स्टेज पर चढ़ा, पूरे हाल में तालियों और होटिंग की आवाज़ ने एक समा बांध लिया था। पिछली नशिस्तों पर बैठे स्टूडेंट्स उसकी पार्टी का नारा लगाने लगे थे। अल्तमश ने उन सब की जानिब हाथ हिलाते शुक्रिया अदा किया था। वो माहिरू के करीब आने के बजाय स्टेज के सेंटर में खड़ा हो गया था, जिस पर नचार माहिरू को चलकर उसके पास जाते माइक पकड़ाना पड़ा था। अल्तमश को माइक थमाते बेध्यानी में उसकी उंगलियां अल्तमश की उंगलियों से टकराई थीं, जिस पर माहिरू ने घबराहट के आलम में माइक छोड़ दिया था। अगर अल्तमश दूसरे हाथ से ना थामता तो माइक स्टेज की चिकनी सतह पर गिरकर टुकड़ों में तकसीम हो चुका था। इट्स ओके, कूल डाउन, अल्तमश उसके जानिब देखता नरम मुस्कुराहट से बोला था। उसकी गमगीर सरगोशी पर माहिरू का दिल जोर से धड़का था। उसके हाथों की फाजिया कप का पहाड़ अल्तमश की नज़रों से पोशीदा नहीं रह पाई थी। वो माइक पकड़ाकर मिलने वाले ऑर्डर के मुताबिक अल्तमश से चंद कदमों के फासले पर जा खड़ी हुई थी। फिरदौस बेगम ने दूर से उन्हें मुस्कुराती नज़रों से देखा था। वो अक्सर अल्तमश के सामने माहिरू के हवाले से बात करती रहती थी। उन्हें ये ज़हीन और धीमे मिजाज की प्यारी सी लड़की बहुत पसंद थी, मगर उन्होंने कभी माहिरू को इस नज़रिए से कभी नहीं सोचा था जिससे इस वक्त उनकी आंखें देख रही थी। बहुत से कैमरे हर एंगल से अल्तमश के फ़ोटोज़ ले रहे थे। अल्तमश ने अपनी तकरीर के दौरान नोट किया था कि वो लोग उसके साथ साथ माहिरू की तस्वीरें भी खींच रहे थे, जो बात उसे इंतहाई नागवार गुजरी थी। बोलने के साथ वो चलता हुआ नामहसूस माहिरू के आगे जा खड़ा हुआ था, जिससे वो काफ़ी हद तक कैमरा मैन्स की निगाहों से महफूज हुई थी। माहिरू समेत किसी ने उसकी यह हरकत नोट नहीं की थी सिवाय फिरदौस बेगम के, जो ये देख खुश होने के साथ साथ हैरान होती मुस्कुरा दी थी। अल्तमश अपनी माँ और बहनों के मामले में बहुत प्रोटेक्टिव था। आज उसे किसी और के लिए वैसा ही किरदार अदा करते देख वो बहुत खुश हुई थी। मुसलसल इतने घंटे खड़े रहने की वजह से माहिरू का सर चकराने लगा था। कल से खाली पेट होने की वजह से कमज़ोरी फील हो रही थी। उसे अल्तमश की तकरीर ख़त्म करने तक वहाँ खड़ा रहना था, मगर उसकी हिम्मत जवाब दे गई थी। उसे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी अल्तमश क्या बोल रहा है और उसके अदा किए जाने वाले कुछ जुमलों पर लोग खुश होते इतनी होटिंग क्यों कर रहे हैं। उसकी निगाहों में हर चीज़ घूमती महसूस हुई थी। अल्तमश ने उसी लम्हे अपनी तकरीर मुकम्मल करके पलटते उसकी जानिब माइक बढ़ाया था, मगर माहिरू इस पोजीशन में ही नहीं थी कि हाथ बढ़ाकर माइक पकड़ पाती। वो अपने साथ छोड़ते हवास बहाल रखने की नाकाम कोशिश करती ज़मीन बोस होने को थी, जब अल्तमश ने बिना इर्द गिर्द खड़े मीडिया वालों की परवाह किए आगे बढ़कर उसे बाहों में थाम लिया था। माहिरू ने आंखें मूंदते अपना सर अल्तमश के कंधे पर महसूस किया था। वो पूरी तरह अपने हवास खोती उसकी बाहों में लहरा गई थी। कैमरामैन फ़ौरन एक्शन में आए थे, मगर अल्तमश उसे अपने चौड़े वजूद के साथ लगाए खड़ा कैमरे की नज़रों से महफूज कर गया था। उसने माहिरू की कमर के गिर्द बाजू हमाल कर रखे थे, जिसकी वजह से माहिरू का सर उसके कंधे पर टिका हुआ था।
اس کے چہرے کا رخ ایسا تھا کہ ماہرو کی چلتی مدھم گرم سانسیں التمش کو اپنی گردن پر محسوس ہو رہی تھیں۔ اس جیسا مضبوط اعصاب کا مالک شخص لمحے بھر کو اس پری بیکر کے طلسم میں کھو سا گیا تھا۔ ماہرو کے گلابی ہونٹ ادھ کھلے ہوئے تھے اور اس کے سینے پر سر ٹکائے ایسے بے خبر ہو چکی تھی جیسے یہی اس کی واحد پناہ گاہ ہو۔ بیک اسٹیج موجود 3-4 لڑکیاں لڑکے ماہرو کو تھامنے اس کے قریب آئے تھے، مگر التمش نے ہاتھ اٹھاتے ان لڑکوں کو ماہرو کے قریب آنے سے روک دیا تھا اور اس کی مرمری گڑیا کو اپنی باہوں میں اٹھاتے وہ سب کو حیران چھوڑتا بیک اسٹیج کی جانب بڑھ گیا تھا۔ فردوس بیگم سمیت وہاں موجود تمام افراد ہونکوں کی طرح منہ کھولے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ کوئی مجھے پکڑو، میں بھی بے ہوش ہو جاؤں گی، پلیز مجھے چٹکی کاٹ۔ کیا یہ ابھی جو میں نے دیکھا وہ حقیقت ہی ہے یا میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں؟ ثنا آنکھیں پھاڑے یہ منظر دیکھنے کے باوجود یقین کرنے کو تیار نہیں تھی۔ یقین تو مجھے بھی نہیں آ رہا، التمش خدان نے ماہرو کو باہوں میں اٹھایا ہے۔ مجھے تو یہ کسی فلم کے سین سے کم نہیں لگ رہا۔ صوفیہ کی حالت بھی کچھ مختلف نہیں تھی۔ التمش اسے بیک اسٹیج لاتا وہاں پڑے صوفے پر لٹا چکا تھا۔ التمش کے رعب کی وجہ سے کوئی اندر نہیں آ پا رہا تھا۔ فردوس بیگم اور سر زہیب اندر داخل ہوئے تھے۔ ان کے ساتھ یونی کا ڈاکٹر بھی موجود تھا جو کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں اسٹوڈنٹس کو فرسٹ ایڈ دیتا تھا۔ آپ اس بھیڑ کو کم کریں یہاں سے، اور کیا آپ کی پوری یونیورسٹی میں کوئی لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے؟ التمش فردوس بیگم کے قریب آتا خفگی سے بولا تھا۔ اسے ماہرو کی کلائی تھام کر اس کی نبض چیک کرتا ڈاکٹر بہت برا لگا تھا۔ اس کی بات فردوس بیگم کو 100 وولٹ کا جھٹکا لگا تھا۔ کیا کہا تم نے؟ وہ حیرت و بے یقینی سے اس کی جانب دیکھتے بولی تھی۔ کچھ نہیں، مجھے اب نکلنا ہے۔ التمش ان کی معنی خیز نظروں کے جواب میں سنجیدگی سے بولا تھا۔ اسے اپنا آپ زیادہ ظاہر کرنا پسند نہیں تھا۔ اپنی ماں سے بہت زیادہ فرینکنس ہونے کے باوجود وہ انہیں اس لمحے یہ نہیں کہہ پایا تھا کہ ان کے یہ اسٹوڈنٹ پہلی نظر میں اسے بری طرح بھا گئے تھے اور اس پر پڑتی ان مردوں کی نگاہیں اسے برداشت کرنا مشکل ہو رہا تھا، اس لیے وہ یہاں سے جانا چاہتا تھا۔ اس کے ہوش میں آنے سے پہلے ہی چلے جاؤ گے؟ فردوس بیگم نے اس کا ری ایکشن جاننا چاہا تھا۔ ابھی یہاں کھڑے ہو کر یہ تماشا نہیں دیکھ سکتا، آپ مجھے انفارم کر دیجیے گا۔ التمش کی آنکھوں سے اس کی اس منظر کے حوالے سے ناگواری چھلک رہی تھی۔ میں چھوڑنے آتی ہوں تمہیں۔ فردوس بیگم نے اس کے ساتھ باہر کی جانب قدم بڑھائے تھے۔ نہیں ماما، جب تک وہ لڑکی ہوش میں نہیں آ جاتی اسے ان سب کے درمیان اکیلا مت چھوڑیے گا۔ التمش انہیں واضح لفظوں میں انکار کرتا وہاں سے نکل گیا تھا، جبکہ اس کی بات پر فردوس بیگم کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ واہ یار التمش خدان، تو واقعی میں ہیرو ہے۔ ماہی جیسے اس نے تمہیں اپنی باہوں میں بھر کر گرنے سے بچایا اور پھر انتہائی عقلمندی کا ثبوت دیتے میڈیا والوں سے تمہیں پوری طرح پوشیدہ رکھا، یہ کام ایک جنٹل مین ہی کر سکتا ہے۔ تمہیں ان کا شکریہ ادا تو کرنا ہی چاہیے۔ ماہرو جب سے ہوش میں آئی تھی ان سب کے منہ سے یہ جملے سن کر اس کا شرمندگی کے مارے برا حال تھا۔ اتنے لوگوں کے سامنے وہ التمش خدان کی باہوں میں تھی، اس کا دل چاہا تھا شرم سے ڈوب مرے۔ میم فردوس اور باقی سب اساتذہ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہوں گے، اور سب سے بڑی بات التمش خدان کیا سوچتا ہوگا کہ وہ کس ٹائپ کی لڑکی تھی کہ سیدھی اس کی باہوں میں سما گئی۔ اچھا اب جاؤ تم لوگ یہاں سے، میرا سر درد سے پھٹ رہا ہے، مجھے سونا ہے ابھی۔ ماہرو اس وقت تنہائی چاہتی تھی۔ فردوس بیگم اسے خود گھر تک ڈراپ کر کے گئی تھی۔ ماہرو ان کی بہت مشکور تھی، یہ بات جانے بغیر کہ انہوں نے اپنے بیٹے کے آرڈر فالو کرتے اسے ایک پل کے لیے اکیلا نہیں چھوڑا تھا۔ وہ سب اس سے ملتی، اسے آرام کرنے کی ہدایت دیتی وہاں سے نکل گئی تھی۔ ماہرو نے ملازمہ کو بلا کر مہیر کا پوچھا تھا، جس کے مطابق وہ آج رات اپنے دوست کے گھر پر رہ کر کچھ اسٹڈی کرنا چاہتا تھا۔ اس نے ماہرو کا نمبر بند ملنے کی وجہ سے گھر پر فون کر کے بتا دیا تھا۔ اس کی جانب سے تسلی کرتے ماہرو سونے کی کوشش کرنے لگی تھی، مگر بار بار آتے خیالات کی وجہ سے نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ وہ اپنی کیفیت سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ تصور میں بھی التمش کا خیال آتے اس کا دل زور سے دھڑک اٹھتا تھا۔ جو شخص اس کا آئیڈیل رہا تھا وہ ایک ملاقات میں دل کو اتنا کیوں بھانے لگا تھا؟ ماہرو بار بار اس کا خیال دل سے جھٹکنے لگی تھی، لیکن اس کا نرم مسکان کے ساتھ اپنی جانب دیکھنا اور وہ غمگین سرگوشی میں حوصلہ افزائی کرنا ماہرو کا دل سینے کی دیواریں توڑ کر باہر آنے لگا تھا۔ جس شخص کو وہ پہروں ٹی وی پر اسکرین پر تکتی رہتی تھی، اس کے یوں حقیقت بن کر سامنے آ جانے پر وہ اپنے احساسات اور جذبات پر قابو نہیں رکھ پا رہی تھی۔ اس نے گھڑی پر ٹائم دیکھا تھا، جہاں اس وقت شام کے 5 بج رہے تھے۔ کچھ دیر کی سوچ و بچار کے بعد اس کے میم فردوس نے نمبر ڈائل کیا تھا، جو ہمیشہ کی طرح اس کی کال دیکھ انہوں نے دوسری بیل پر ہی اٹھا لی تھی۔ کیسی طبیعت ہے بیٹا آپ کی؟ فردوس بیگم کی شفقت بھری آواز گونجی تھی۔ اب ٹھیک ہوں میم، بہت شکریہ آپ نے میری اتنی ہیلپ کی۔ ماہرو نے ذرا سا جھجکتے یہ الفاظ ادا کیے تھے۔ ارے بچے، شکریہ کی کیا بات ہے، آپ ہماری ذمہ داری تھی، میں نے تو بس اپنا فرض نبھایا ہے۔
فردوس بیگم ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے التمش کی جانب مسکراتی نظروں سے دیکھتے بولی۔ عشا جو کچھ نیوز میں دیکھ کر اور کچھ ان کے منہ سے سن چکی تھی، التمش کو سامنے صوفے پر براجمان ہوتے دیکھ اس نے فردوس بیگم کے ہاتھ سے موبائل لیتے کال اسپیکر پر کی تھی۔ بہن کی شرارت پر التمش کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ ان تینوں کو تو پہلے ہی ماہرو بہت پسند تھی۔ وہ اپنے اکڑو کھڑوس بیٹے کے لیے ایسی ہی کوئی لڑکی چاہتی تھیں۔ اکثر اس کے سامنے ماہرو نامی لڑکی کا قصہ چھیڑ دیا جاتا۔ التمش جسے لڑکیوں کے معاملے میں انٹرسٹ کم ہی ہوتا تھا، ماہرو کے بارے میں ہوتی باتوں پر وہ توجہ دینے لگ گیا تھا۔ اور آج اسے دیکھ کر تو رہی سہی کسر بھی ختم ہو گئی تھی۔ وہ نازک سی گڑیا جیسی گھبرائی بوکھلائی لڑکی اسے بہت پسند آئی تھی۔ اس کے باہوں میں آنے پر اسے اپنی دھڑکنوں کی تال بدلتی محسوس ہوئی تھی۔ اس کے لیے یہ سب بہت انوکھا اور منفرد احساس تھا، جسے وہ کافی انجوائے بھی کر رہا تھا۔ عشا کے اسپیکر آن کرنے پر دوسری جانب سے اس کی نسوانی آواز التمش کے کانوں سے ٹکراتے اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھیر گئی تھی۔ میں بہت شرمندہ ہوں لاسٹ پر جو ہوا۔ آئی ایم ریئلی سوری۔ میری وجہ سے التمش سر کی تقریر خراب ہوئی۔ آپ نے کہا تھا انہیں ہر چیز پرفیکٹ پسند ہے اور میں نے سارا میس کریٹ کر دیا۔ وہ تو بہت غصے میں ہوں گے نا، نیوز پر بھی نہ جانے کیا کیا بولا جا رہا ہے۔ ماہرو اس بات سے انجان کہ اس کی یہ ساری گوہر افشانیاں التمش خیدان خود اپنے کانوں سے سن رہا ہے، روانی میں بولتی چلی گئی تھی۔ اس کے انداز سے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس نے بے ہوش ہو کر کوئی بہت بڑا جرم کر دیا ہو۔ فردوس بیگم اسے جواب دینے ہی والی تھی جب التمش کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھ عشا کو ایک شرارت سوچی تھی۔ میں عشا بات کر رہی ہوں، ماہرو تمہاری فردوس میم کی بیٹی۔ تم صحیح کہہ رہی ہو، بھیا کو ہر چیز پرفیکٹ ہی چاہیے ہوتی ہے، اور جو کچھ تقریب میں ہوا اس کی وجہ سے بھائی کافی ڈسٹرب ہیں۔ عشا التمش کی جانب شرارتی نظروں سے دیکھتے ہوئے بولی، جو اشارے سے اسے مزید پریشان کرنے سے روک رہا تھا، اور شاید غصے میں بھی۔ میڈیا والے ان کے بارے میں کافی باتیں جو کر رہے ہیں، تمہیں ان سے پرسنلی مل کر سوری کرنا چاہیے، شاید اس طرح ان کا غصہ کم ہو جائے۔ عشا نے بہت مشکل سے اپنی ہنسی روکی تھی، کیونکہ دوسری طرف اس کی بات کے جواب میں لمبی خاموشی چھا گئی تھی۔ فردوس بیگم اور التمش اس کی شرارت سمجھتے مسکرا دیے تھے۔ کیا ہوا، تم سوری نہیں کرنا چاہتی ان سے؟ عشا نے اسے بولنے پر اکسایا تھا۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، وہ دراصل مجھے ان سے ڈر لگتا ہے۔ میں ان سے بھلا کیسے ملوں گی؟ اگر دوبارہ ان کے سامنے کوئی الٹی حرکت کر دی یا آج کی طرح خوف کے مارے بے ہوش ہو گئی تو وہ مزید غصہ ہو جائیں گے۔ ماہرو سادگی بھرے لہجے میں کشمکش میں مبتلا جو منہ میں آیا بول گئی تھی۔ التمش کی مسکراہٹ مزید گہری ہوئی تھی۔ یہ لڑکی اس کی سوچ سے زیادہ دلچسپ اور معصوم تھی۔ نہیں، آئی پرومس ایسا کچھ نہیں ہوگا، عشا نے اسے حوصلہ دیا تھا، جس پر ماہرو مری مری آواز میں اثبات میں جواب دیتی فون بند کر گئی تھی۔ ماما، آپ کی اسٹوڈنٹ تو واقعی کمال کی ہے، بھیا کے ساتھ اس کی جوڑی بہت اچھی بنے گی، ایک دیو اور اس سے خوفزدہ اس کی نازک پری، عشا نے ہنستے ہوئے کہا تھا، جس کے جواب میں ملنے والی التمش کی گھری پر وہ سنجیدہ ہوئی تھی۔ التمش کیسی لگی تمہیں ماہرو؟ فردوس بیگم التمش کے مسکراتے چہرے کی دل ہی دل میں بلائیں لیتی اس سے مخاطب ہوئی تھی۔ ایک ملاقات، وہ بھی اتنی مختصر۔ ماما، بھیا بھلا کیسے بتا سکتے ماہرو انہیں کیسی لگی؟ التمش کے بجائے عشا نے جواب دیا تھا، مگر جواب میں ماں اور بھائی سے ملنے والی گھوری پر فوراً خاموش ہوئی تھی۔ اچھی ہے اور میرے ٹائپ کی ہے ماما، سوچا جا سکتا ہے اس بارے میں۔ التمش کے الفاظ پر فردوس بیگم اور عشا نے شوق کی کیفیت میں اس کی جانب دیکھا تھا کہ لڑکیوں اور شادی کے نام پر چڑھنے والے التمش نے یہ الفاظ ادا کیے تھے۔ التمش ان کی ہونکوں جیسی شکلیں دیکھ کر مسکراتا اپنے روم کی جانب بڑھ گیا تھا۔ ماما، آپ کی اسٹوڈنٹ کا جادو چل گیا ہے آپ کے بیٹے پر، دیکھا میں نے کہا تھا نا آپ کو، بھیا کو یہ ماڈرن سی تیز ترار لڑکیاں بالکل نہیں پسند۔ میں تو کہتی ہوں اگلے مہینے میری شادی کے ساتھ بھیا کی بھی شادی کر دے، خوشی دوبالا ہو جائے گی۔ عشا التمش کی رضامندی جان کر پوری طرح ایکسائٹڈ ہو چکی تھی۔ حوصلہ رکھو، التمش نے ابھی پوری طرح رضامندی نہیں دی، میں وقت سے پہلے اور جلد بازی میں کچھ نہیں کرنا چاہتی، پہلے وہ دونوں ایک دوسرے سے ملیں جانیں، اس کے بعد التمش جو بھی فیصلہ کرے گا مجھے دل سے قبول ہوگا۔ میرے لیے یہی کافی ہے کہ سیاست کی دنیا میں قدم رکھنے کے باوجود میرا بیٹا میری تربیت اور فیملی کی اقدار نہیں بھولا، آگے بھی وہ جو کرے گا بہتر ہی کرے گا۔ فردوس بیگم فخریہ لہجے میں بولی تھی، ہر دن کے ساتھ ان کا اپنے بیٹے پر مان بڑھ جاتا تھا۔ التمش کے والد جمشید خیدان کا تعلق بھی سیاست سے تھا، عوامی لیگ پارٹی کا قیام انہی نے عمل میں لایا تھا۔ وہ ملک و قوم کی بہتری کے لیے بہت سارے خواب
रखते थे, मगर उनकी ज़िंदगी ने उन्हें ज़्यादा वक्त की मोहलत नहीं दी थी। एक दिन हार्ट अटैक आने की वजह से वो अपने बीवी बच्चों को रोता छोड़ दुनिया फ़ानी से कूच कर गए थे, जिसके बाद फिरदौस बेगम ने अपने बच्चों की तालीम और तरबियत में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। उन्हें शुरू से ही जॉब करने का शौक़ था, जिसका एहतराम करते जमशेद ख़ानदान ने उन्हें इजाज़त दे दी थी। बेशुमार जागीर के मालिक व जद्दी पुश्ती रईस थे। उनके घर दौलत की रेल पेल थी, जिसकी वजह से फिरदौस बेगम को इस हवाले से कभी भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा था। उनका बड़ा बेटा अल्तमश था, जिससे 2 साल छोटी ईशा और उससे 1 साल छोटी फ़िज़ा थी। अल्तमश को शुरू से ही सियासत में जाने का बहुत शौक़ था, इसलिए फिरदौस बेगम ने भी उस पर किसी किस्म की रोक टोक नहीं की थी। अल्तमश ने अपने बाबा की पार्टी ज्वाइन की थी और दिन रात काम करके उसे वापस उसी पोजीशन में ले आया था जिसमें उसके बाबा देखने की ख्वाहिश रखते थे। अल्तमश ने हमेशा अपना पूरा फोकस अपने काम पर ही रखा था। फिरदौस बेगम उसे 1-2 बार शादी की बात कर चुके थे, जिससे वह साफ लफ्ज़ों में इनकार कर गया था। इसलिए फिरदौस बेगम ने पहले ईशा की शादी करने का फ़ैसला किया था। वो अपने एक क्लास फेलो जमशेद साहब के दोस्त के बेटे हसन को पसंद करते थे। हसन फिरदौस बेगम की आंखों के सामने पला बड़ा था। उन्हें ईशा के लिए वो अच्छा लगा था। अल्तमश से मशवरा करते उन्होंने इस रिश्ते के लिए रजामंदी दे दी थी। उसकी शादी के लिए 1 महीने बाद की डेट रखी गई थी। दोनों घरानों में तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी थी, मगर कोई नहीं जानता था कि आने वाला वक्त उनकी ज़िंदगियां कैसे बदल कर रख देने वाला था। सर, कोई माहिरू नामी लड़की मिलने आई है आपसे। अल्तमश अपने किसी ज़रूरी काम में मसरूफ़ था। फिरोज़ के अंदर आकर बताने पर वो चौंक कर सीधा हुआ था। माहिरू को उसके ऑफिस का किसने बताया था? अल्तमश पहले तो हैरान हुआ था, मगर फिर उसे ईशा की कारस्तानी समझ मुस्कुराते फिरोज़ को उसे अंदर भेजने का कहने लगा था। मैं आई कम इन सर? माहिरू ने अंदर कदम रखते कमज़ोर सी आवाज़ में पूछा था। यस कम इन। अल्तमश सामने खुली फाइल को बंद करता फुर्सत से उसकी जानिब मुतवज्जो हुआ था, जो सी ग्रीन शॉर्ट फ्रॉक और कैप्री के ऊपर हमरंग दुपट्टा ओढ़े बिना किसी मेकअप के सादगी में भी अपनी जानिब खींच रही थी। उसका मसनूई आराइश से के बिना पाकीज़ा चेहरा निखरा निखरा बहुत प्यारा लग रहा था। अल्तमश कितने ही लम्हे उस बेरयां मासूम चेहरे की दिलकशी में खोया उसे मज़ीद नर्वस कर गया था। सर, मैं जानती हूँ आपको मुझ बहुत गुस्सा होगा, मगर मैंने उस दिन कुछ भी जानबूझकर नहीं किया। मैं बहुत घबराहट का शिकार थी। माहिरू उसकी गहरी नज़रें खुद पर जमी देख मज़ीद घबरा गई थी। उसे यही लगा था अल्तमश अभी भी उस पर गुस्सा है, इसलिए वो रवानी में रटा रटाया जुमला बोलती चली गई थी। जब अल्तमश के बीच में टोकने पर उसे ब्रेक लगी थी। सिट डाउन। अल्तमश ने अपने सामने टेबल की दूसरी जानिब पड़ी चेयर की जानिब इशारा किया था। माहिरू उसकी पर्सनालिटी के रूम में आती फ़ौरन कुर्सी पर टिक गई थी। 2 कप चाय भिजवाएं फ़ौरन। अल्तमश ने बिना दोबारा उससे कोई बात किए रिसीवर उठाकर ऑर्डर दिया था। मैं चाय नहीं कॉफ़ी पीती हूँ, बेसाख्ता माहिरू के मुंह से निकला था। ख्याल आता ही कि वो किसके सामने बैठी क्या बोल रही है। उसने फ़ौरन ज़ुबान दांतों तले दबाई थी, मगर अब कुछ नहीं हो सकता था। अल्तमश उसकी बात सुन चुका था। 1 चाय और 1 कॉफ़ी। अल्तमश ने दोबारा ऑर्डर किया था, जबकि उसके होंठों पर वही दिल पर असरअंदाज होते दिलकश मुस्कुराहट बिखरी हुई थी। ये लड़की अपनी नादानी और लापरवाह अंदाज से उसे अपना असीर बना रही थी। जी, तो क्या कह रही थी आप मिस माहिरू अवनौस? अल्तमश अब के पूरी तरह उसकी जानिब मुतवज्जो हुआ था। जब उसकी मुकम्मल तवज्जो अपनी जानिब पाकर माहिरू मज़ीद नर्वस हुई थी, मगर ये जानने के बावजूद भी अल्तमश ने अपनी नज़रें नहीं हटाई थी। वो आई एम सॉरी, उस दिन मैं सारा मैस क्रिएट करने के लिए आपको उस बात पर गुस्सा था, तो मैंने सोचा अपनी गलती पर माजरत कर लूँ। माहिरू ने बहुत मुश्किल से जुमला मुकम्मल किया था। क्या आप जानबूझकर बेहोश हुई थीं? अल्तमश ने उसका चेहरा नज़रों के हिसार में लिए सवाल दागा था। नहीं। माहिरू ने फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाया था। क्या वो उसे इतनी गलत लड़की समझ रहा था? तो फिर जिस बात में आपकी गलती है ही नहीं, उस पर माफ़ी मांगने की क्या ज़रूरत? अल्तमश ने टेबल पर रखी उसकी लरजती उंगलियों पर जो नज़रों के हिसार में लिए आम से लहजे में कहा था। तो मतलब आप गुस्सा नहीं हैं? माहिरू के तासुरात कुछ बहाल हुए थे। बिल्कुल भी नहीं, अल्तमश ने नफ़ी में सर हिलाते जवाब दिया था। तो फिर मैं जाऊं? माहिरू अपनी जगह से उठी थी। उसे अल्तमश की निगाहों से घबराहट हो रही थी। बिल्कुल भी नहीं, अल्तमश ने अपने मखसूस लहजे में वही अल्फाज दोहराए थे। माहिरू उसके सर तासुरात देख कुर्सी पर टिक गई थी। आप मुझसे इतना डरती क्यों हैं? क्या मैं इतना खौफनाक दिखता हूँ आपको? अल्तमश उसकी जानिब से नज़रें हटा पाने में बेबस हुआ था। उसकी लरजते रक्स करती घनेरी पलकें बहुत खूबसूरत नज़ारा पेश कर रही थीं।
نہیں، وہ دراصل مجھے غصہ کرنے والے اور سنجیدہ لوگ بالکل بھی پسند نہیں۔ آپ کے غصے کے بارے میں بہت سن رکھا۔ ماہرو کا سارا کانفیڈنس اس کے سامنے گھاس چڑھنے چلا جاتا تھا۔ جو الٹا سیدھا منہ میں آ رہا تھا وہ بولے جا رہے تھے۔ تو مطلب میں آپ کو بالکل بھی پسند نہیں ہوں؟ التمش کے تاثرات سنجیدہ ہوئے تھے۔ نہیں، میں نے ایسا نہیں کہا۔ ماہرو اپنے غلط بول جانے پر پچھتائے تھے۔ تو اس کا مطلب پسند ہوں؟ التمش نے لب بھینچے اپنی مسکراہٹ چھپائی تھی۔ میں نے ایسا بھی نہیں کہا، ماہرو نے منہ پھلائے جواب دیا تھا۔ تو وہ اس کا زج کرنا اچھے سے سمجھ چکی تھی۔ فردوس میم کے بیٹے نے ان کا اتنے سالوں سے دیا کانفیڈنس لمحوں میں ہوا کر کے رکھ دیا تھا۔ التمش کو اس سے بات کرنا، اسے چھیڑنا اچھا لگ رہا تھا، اس لیے وہ بات سے بات نکالتا گفتگو کو طول دینے کی کوشش کر رہا تھا، حالانکہ اس کی ایک امپورٹنٹ میٹنگ پینڈنگ پر تھی۔ مگر اس کے بعد التمش نے اس سے مزید کوئی سوال نہیں کیا تھا۔ کیا ہم دوبارہ مل سکتے ہیں؟ ماہرو اپنی کافی جلدی جلدی ختم کرتی جانے کے لیے اٹھی ہی تھی جب التمش نے جانے کس احساس کے زیر اثر پوچھا تھا۔ ماہرو کو تو کچھ پل یقین ہی نہیں آیا تھا کہ التمش نے یہ بات کہی تھی، یا اس کے جان وہ بھلا اس جیسی جھلی لڑکی سے کیوں ملے گا دوبارہ؟ آپ نے کچھ کہا؟ ماہرو نے دوبارہ تصدیق کرنی چاہی تھی۔ میں دوبارہ ملنا چاہتا ہوں آپ سے، کچھ ضروری باتیں کرنی ہیں آپ سے۔ التمش نے اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ پر غور کرتے اپنی بات دہرائی تھی۔ جی ٹھیک ہے۔ ماہرو اسے اس بات میں مختصر سا جواب دیتی آفس سے نکل گئی تھی۔ التمش کی گہری بولتی نگاہیں ماہرو کے حواس سلب کر گئی تھیں۔ وہ اگر مزید ان مقناطیسی نگاہوں کے حصار میں رہتی تو اس دن کی طرح آج پھر بے ہوش ہو کر گر پڑنا تھا۔ التمش گہری سانس ہوا میں خارج کرتا سیٹ کے پشت سے سر ٹکا گیا تھا۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اسے کوئی لڑکی اتنا اٹریکٹ کرے گی یا اس کے دل تک رسائی پا سکے گی۔ زندگی کے ہر موڑ پر کامیابی حاصل کرنے والا شخص، ایک کامیاب سیاستدان، آج پہلی نظر کی محبت میں گرفتار دل کے ہاتھوں پہ بس ہوا بیٹھا تھا۔ دل کے آگے بڑے بڑے سور گھٹنے ٹیک چکے تھے، پھر وہ بھلا کیسے بچ پاتا؟ ماہرو بے بسی سے اپنے ماں باپ کو دیکھ رہی تھی، جن کی لڑائی آج پھر عروج پر تھی۔ اس کے بابا نے ماما کو کسی پارٹی میں شرکت کرنے سے روک دیا تھا، جس کا غصہ اب وہ یوسف صاحب پر چلا کر اور چیزیں توڑ کر نکال رہی تھی، اور نہ جانے انہیں کیا کیا برا بھلا بھی کہی جا رہی تھی۔ اسی لمحے ماہر اندر داخل ہوا تھا۔ اس نے ایک ناگوار بھری نظر ڈرائنگ روم پر ڈالی تھی۔ کیا ہو رہا ہے یہ؟ ماہر دھیمے لہجے میں غرایا تھا۔ ماہرو نے حیرت سے اپنے بھائی کی جانب دیکھا تھا۔ وہ دونوں کبھی اپنے والدین کے فائٹس میں نہیں بولے تھے۔ ماہر اندر جاؤ تم، زاہدہ بیگم جواباً اس پر چلائی تھی۔ کیوں جاؤں میں اندر؟ آپ کے اس روز روز کے جھگڑے نے ہماری زندگی اجیرن بنا کر رکھ دی ہے۔ آپ کو ذرا سا بھی خیال ہے اپنی اولاد کا؟ ہم کس ذہنی اذیت کا شکار ہوتے ہیں یہ سب دیکھ کر۔ اگر ہماری زندگیاں ایسے ہی اجیرن بنانی تھیں تو پیدا ہوتے ہی گلا گھونٹ دیتے، یا پھر پہلے دن سے ہی کسی یتیم خانے میں بھیج دیتے۔ کم از کم اس ہر وقت کے مینٹلی ٹارچر سے تو بچ جاتے ہم۔ ماہر غصے کے عالم میں پھٹ پڑا تھا۔ ان دونوں سمیت ماہرو بھی حیرت سے ماہر کو دیکھ رہی تھی۔ وہ بہت دھیمے مزاج کا تھا، اس طرح چیخنا چلانا غصہ کرنا اس نے کبھی نہیں کیا تھا۔ ماہر تم انہیں کچھ کیوں بول رہے ہو؟ انہیں ہم دونوں کی نہ فکر ہے اور نہ ہی ضرورت، انہیں انہی کے حال پہ چھوڑ دو۔ ماہرو افسوس بھری نظروں سے اپنے پیرنٹس کو دیکھتی ماہر کا ہاتھ تھامے روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ ماہر میری جان، اتنا غصہ کیوں کر رہے ہو؟ تم جانتے ہو تو ہو انہیں ہماری کبھی کوئی پرواہ نہیں رہی، پھر کیوں خود ہی ذہنی اذیت دینا؟ ماہر کی حالت دیکھ ماہرو فکر مند ہوئی تھی۔ وہ بار بار سر کو دونوں ہاتھوں میں تھامے کافی تکلیف میں لگ رہا تھا۔ ماہر تم ٹھیک ہو؟ کیا ہوا؟ سر میں درد ہو رہا ہے؟ اس کو ذرا سی تکلیف میں دیکھ ماہرو کی جان پر بن آئی تھی۔ ماہی میرا پورا جسم ٹوٹ رہا ہے، مجھے سکون نہیں مل رہا۔ ماہر اس کا ہاتھ تھام کر اس پر ماتھا ٹکاتے بے بسی سے بولا، میں ڈاکٹر کو کال کرتی ہوں، مجھے تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ ماہرو نے کال کرنے کے لیے اٹھنا چاہا تھا۔ نہیں میں ٹھیک ہوں، ڈاکٹر کو بلانے کی ضرورت نہیں ہے، تھوڑی دیر میں سوؤں گا تو آرام آ جائے گا۔ وہ دونوں بہن بھائی بچپن سے ہی ڈاکٹر کے نام سے ڈرتے تھے، انجیکشن ہو یا میڈیسن دونوں لینا ان کے لیے مشکل تھا۔ ماہر کو ڈاکٹر کے نام پر ایک دم ٹھیک ہو کر اٹھتا دیکھ وہ مسکرا دی تھی۔ یہ جانے بغیر کہ اس کے بھائی کی تکلیف یہ نہیں اس سے بڑی تھی، اس کی یہی بے خبری اس کی زندگی میں کتنا بڑا طوفان لانے والی تھی، وہ اس بات سے انجان تھی۔ ماہرو کی التمش سے ایک بار فون پر بات ہوئی تھی، جو صرف 5 منٹ پر منحصر تھی، مگر ان 5 منٹس میں اس نے گمگیر دلکش لہجے میں کیے گئے اظہار نے ماہرو کا دل لوٹ لیا تھا۔ التمش نے دان اسے پسند کرتا تھا اور اپنے آگے کا سفر اسی کے ساتھ ہی گزارنا چاہتا تھا۔ اس کے غیر واضح الفاظ بھی اتنے واضح تھے کہ ماہرو کا رواں رواں مہک اٹھا۔
था। अल्तमिश कैतान जैसा बंदा उसकी चाहत कर रहा था। माहिरू का दिल चाहा था शोर मचाकर ये बात सबको बताए। वो अभी इस खुशी से नहीं संभली थी जब अल्तमिश ने उसे लंच ऑफ़र किया था। शायद वो माहिरू से मिलकर उसे मज़ीद जानने का ख्वाहिशमंद था। माहिरू पहले फिरदौस मैम का सोचकर झिझकी थी, मगर फिर अल्तमिश की नाराज़गी का सोचते वो हामी भर गई थी। अल्तमिश ने खुद उसे उसके घर से पिक किया था। माहिरू के लिए ये बात किसी एजाज़ से कम नहीं थी। जिस शख्स के हर काम के लिए हर वक्त मुलाजिम तैयार रहते थे, वो खुद गाड़ी ड्राइव करके उसे लेने आया था। माहिरू को अपना आप दुनिया की सबसे खुशकिस्मत तरीन हस्ती लगने लगा था। रेस्टोरेंट के सामने गाड़ी रुकते गार्ड्स ने फौरी उतरकर अल्तमिश की साइड का दरवाज़ा खोला था। एक गार्ड माहिरू की साइड की जानिब बढ़ा था, मगर अल्तमिश के एक इशारे से वो फ़ौरन पीछे हुआ था। माहिरू गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर खुद बाहर आने लगी थी, मगर अगले ही लम्हे खुशगवार हैरती अपनी जगह से हिल भी नहीं पाई थी। अल्तमिश कैतान ने झुककर उसके लिए दरवाज़ा खोला था और अब ज़रा सा उसकी जानिब होकर हाथ बढ़ाए उसका मुंतज़िर था। यह बात सिर्फ माहिरू के लिए शौक़ का बाइस नहीं थी, बल्कि फ़िरोज़ और वहाँ मौजूद गार्ड्स के लिए ये मंजर किसी अनहोनी से कम नहीं था। माहिरू ने झिझकते अपना गुलाबी नर्म व मुलायम हाथ अल्तमिश की चौड़ी हथेली पर रख दिया था, जिसे अकीदत से थामते अल्तमिश उसे लिए अंदर की जानिब बढ़ गया था। माहिरू इतना खूबसूरत रेस्टोरेंट देखकर ही हैरत ज़दा हो गई थी। लाहौर में इतने सालों से रहते हुए आज तक वो हरियाली में घिरे इस खूबसूरत रेस्टोरेंट को कैसे नहीं देख पाई थी। अल्तमिश उसे लिए एक कॉर्नर पर मौजूद बिल्कुल अलग थलग बने टेबल पर ले आया था, जिसका व्यू बाकी सब जगहों से मुख्तलिफ और हसीन था। एन सामने से फूलों के दरमियान बहती आबशार बेइंतहा दिलकश मालूम हो रही थी, जबकि अल्तमिश उसके खुशी से खिलते चेहरे की जानिब मोहब्बत पाश नज़रों से देखे गया था। अक्सर अपने लिए भी वक़्त ना निकाल पाने वाला अल्तमिश कैतान माहिरू को देखने, उससे बात करने के बहाने ढूंढने लगा था। अल्तमिश अपने अंदर आए इस हैरत अंगेज़ चेंज पर बहुत खुश भी था। ये जगह बहुत खूबसूरत है। मैंने आज तक इतना हसीन मंजर बराह रास्त कभी नहीं देखा। माहिरू बात करते होले से मुस्कुराई थी। मैंने भी। अल्तमिश ने गहरी नज़रें उसके सुंदर मुखड़े पर डाली थी, जो इस वक्त उसके फेवरेट डार्क पर्पल कलर के लिबास में मलबूस उसी मंजर का एक खूबसूरत हिस्सा मालूम हो रही थी। माहिरू उसकी नज़रों और अल्फाज पर सटपटा सी गई थी। पता नहीं उसका कॉन्फिडेंस इस शख्स के सामने कब वापस आना था। उसके बाद यही सिलसिला चलता रहा था। वो अपनी निगाहों और लफ्ज़ों से कंफ्यूज करता रहा था, मगर माहिरू के लिए उसके साथ गुजारे गए तमाम लम्हे किसी हसीन ख्वाब से कम नहीं थे। ये एक एक लम्हा उसके लिए बहुत कीमती था। उसने कभी नहीं सोचा था उसकी ज़िंदगी कभी इतनी हसीन भी हो जाएगी, वो भी लाइफ में किसी बंदे के लिए इतनी स्पेशल होगी, वो भी उस शानदार शख्स के लिए जो लाखों दिलों की धड़कन था, जिसकी एक झलक देखने के लिए यंग जनरेशन पागल हो उठती थी। कोई उसके मुस्कुराने पर मुस्कुराएगा और उसके ज़रा से सैड होने पर अपना काम काज छोड़कर उसके पास पहुंच जाएगा। माहिरू तो मुलाकात से पहले ही इस शख्स की असीर थी। अब तो वो शख्स उसे अपनी ऑक्सीजन महसूस होने लगा था। आज फ़िज़ा का बर्थडे था। फ़िज़ा ने खुद कॉल करके माहिरू को इनवाइट किया था और साथ ये भी बताया था कि अल्तमिश को उसकी आमद के हवाले से सरप्राइज़ रखा गया है। माहिरू को बहुत सख्त बुखार था, मगर फिर भी मान गई थी। वो अल्तमिश का रिएक्शन देखना चाहती थी। ठीक 7 बजे वो उनकी आलीशान हवेली में पहुंच चुकी थी, जहां की रौनक आज अरूज पर थी। बड़ी बड़ी फैमिलीज़ के लोग शरीक थे, जिनके बारे में हमेशा माहिरू ने न्यूज़ में सुना था। आज इन्हें अपनी आंखों से देख रही थी। फ़िज़ा की जैसे ही उस पर नज़र पड़ी, वो सबको छोड़ छाड़ कर उसकी जानिब बढ़ी थी। आई नो तुम ज़रूर आओगी। तबीयत कैसी है? फ़िज़ा उससे मिलते खुश दिली से बोली थी। फ़िज़ा को अभी भी उसके बाजू पर हल्का सा टेम्परेचर फ़ील हुआ था। अब काफ़ी बेहतर हूँ। फ़िरदौस मैम कहाँ हैं? माहिरू ने इर्द गिर्द निगाह दौड़ाई थी। फ़िरदौस मैम या उनका बेटा? ईशा करीब आती शरारती लहजे में बोली थी। माहिरू उनकी हंसी में छिपकर सर झुका गई थी। भैया बस थोड़ी देर में पहुँचने वाले हैं, थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा तुम्हें। फ़िज़ा मुस्कुराते हुए उसे बताते किसी के बुलावे पर उस जानिब बढ़ गई थी। माहिरू एक साइड पर खड़ी दूर से ही उस आला पैमाने पर मुनक्कद की गई पार्टी को देख रही थी, जब एक स्टाइलिश इंतहाई खूबसूरत सी लड़की उसके मुकाबले आन खड़ी हुई थी। माहिरू उसे एक नज़र देखकर ही पहचान गई थी। ये जस्टिस रियाज की इकलौती बेटी हमना रियाज थी, जो अपनी खूबसूरती और मगरूर अंदाज की वजह से अक्सर मीडिया वालों की नज़र में रहती थी और अल्तमिश की फ्रेंड भी थी। माहिरू की ये बात भी सोशल मीडिया से ही पता चली थी। तुम वही हो ना फ़िरदौस आंटी की वो गंवार मिडिल क्लास स्टूडेंट, जो पहली बार अल्तमिश को अपने सामने देख उसे लुभाने के लिए उसकी बाहों में जा गिरी थी।
ہمنا کا لہجہ اور الفاظ ماہرو کے لیے اس قدر تصدیق آمیز تھے کہ وہ ماہرو کتنے ہی لمحے کچھ بول ہی نہیں پائی۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ ماہرو نے ابھی بھی اس کا لحاظ کرتے پوچھا تھا۔ وہی جو تم نے سنا، آج کل جو تمہیں التمش کی توجہ مل رہی ہے اس پر زیادہ خواب سجانے کی کوشش مت کرنا۔ وہ تم جیسی ہلکے کردار والی لڑکی سے کبھی شادی نہیں کرے گا۔ تم خود اس کی باہوں میں گری ہو، اس بات کا فائدہ تو کوئی بھی مرد اٹھائے گا۔ تم جیسی بہت ساری آئیں اور گئیں جن کو التمش نے صرف ٹائم پاس کے لیے یوز کیا ہے۔ اس کے دل میں صرف میں ہوں اور شادی بھی وہ مجھ سے کرے گا۔ تم اتنی تو بے وقوف نہیں ہوگی، یہی سوچ لو۔ آخر تم جیسی عام سی مڈل کلاس لڑکی میں التمش کو کیا نظر آ گیا جو اسے یوں اچانک تم سے محبت ہو گئی؟ اگر اتنی محبت ہے تو اب تک آفیشیلی تمہیں اپنی ہونے والی بیوی کے طور پر انٹروڈیوس کیوں نہیں کروایا؟ میں جانتی ہوں میری بات تمہیں بہت بری لگے گی، لیکن اگر بیٹھ کر آرام سے سوچو گی تو ان میں سچائی بھی نظر آئے گی تمہیں۔ ہمنا اس کے دل پر وار کرتی وہاں سے ہٹ گئی تھی، جبکہ ماہرو سے اپنی ٹانگوں پر کھڑا ہونا مشکل ہو گیا تھا۔ ہمنا کی بہت سی باتیں ایسی تھیں جنہیں ماہرو چاہ کر بھی جھٹلا نہیں پائی تھی۔ آنکھوں میں آئی نمی کو اندر دھکیلتی وہ جلدی سے وہاں سے نکل آئی تھی۔ اس وقت وہ کسی کا سامنا کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھی۔ ہال سے گیٹ سے نکل کر وہ باہر بنی راہداری سے تیز قدموں سے بھاگتی باہر کی جانب جا رہی تھی جب اس کا سر زور سے چکرایا تھا، مگر آج پھر گرنے سے پہلے ہی اسے وہ مہربان باہیں تھام کر اپنے حصار میں قید کر چکی تھی۔ ماہرو آنکھیں کھولو، کیا ہوا تمہیں؟ التمش اس کا گال تھپ تھپاتا فکر مندی سے بولا تھا، اس کے وجود کی گرمائش اور تپتی پیشانی چھوتا التمش کو علم ہوا تھا کہ اس کے بخار کی شدت سے تپ رہی ہے۔ وہ ایک سیکنڈ کی بھی دیر کے بنا اسے باہوں میں بھرتا سیڑھیوں کی جانب بڑھ گیا تھا۔ ماہرو کی خطرناک حد تک لال پڑتی رنگت اسے شدید پریشانی میں مبتلا کر گئی تھی۔ وہ نازک جان اتنی تکلیف میں ہونے کے باوجود صرف اس کی خاطر یہاں آئی تھی۔ التمش نے اسے بیڈ پر لٹاتے اس کے کپکپاتے وجود پر کمبل ڈالا تھا۔ جو شخص کسی کا ذرا سا اپنے بستر کو چھونا بھی پسند نہیں کرتا تھا، وہ آج پورے استحقاق سے ماہرو کو وہاں جگہ دے گیا تھا۔ اگر ماہرو یہ بات جان جاتی تو کبھی ہمنا کی باتوں کو لے کر اس سے بدگمان نہ ہوتی۔ تھوڑی دیر بعد ان کی فیملی ڈاکٹر نے آ کر ماہرو کا چیک اپ کیا تھا۔ التمش نے گھر میں کسی کو بھی ماہرو کی خراب طبیعت کا نہیں بتایا تھا۔ وہ فضا کی پارٹی بھی خراب نہیں کرنا چاہتا تھا اور اس وقت ماہرو کے ساتھ اکیلا رہنا چاہتا تھا۔ شی از فائن۔ بخار اور کسی ذہنی ٹینشن کی وجہ سے یہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ کافی ویک ہے اس لیے ایسا ہوا، مگر زیادہ پریشانی کی بات نہیں ہے، تھوڑی دیر میں ہوش میں آ جائیں گے۔ لیڈی ڈاکٹر کی بات پر التمش خاموشی سے ماہرو کو دیکھے گیا تھا۔ آخر کس بات کی ٹینشن تھی اسے؟ ڈاکٹر کے جانے کے بعد التمش کرسی ماہرو کے بیڈ کے قریب رکھتا اس کے پاس آن بیٹھا تھا اور کتنے ہی لمحے پریشانی کے عالم میں اسے یکٹک دیکھے گیا تھا۔ شاید اتنا پریشان وہ اس وقت بھی نہیں ہوا تھا جب ایک بہت بڑے حلقے سے الیکشن ہارا تھا۔ اس کی نگاہیں ماہرو پر ٹکی ہوئی تھیں۔ جب ہولے سے کسمکساتے اس نے آنکھیں کھول دی تھی، اجنبی نظریں کمرے پر دوڑاتے اس کی نظر التمش پر پڑی تھی، جو کرسی سے ٹیک لگائے بازو سینے پر باندھے بیٹھا پوری فرصت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کے گھنے سیاہ بال پیشانی پہ بکھرے ہوئے تھے، سلیوز کوہنیوں تک فولڈ کیے وہ لاپرواہی سے حلیے میں بھی بہت ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ ماہرو کے دل نے اس بات کا اقرار کرنے میں بالکل بھی آر محسوس نہیں کی تھی۔ وہ التمش کی گہری نگاہیں خود پر مرکوز دیکھ جلدی سے اٹھ بیٹھی تھی اور کندھوں پر ڈھلکا دوپٹہ ٹھیک کیا تھا۔ میں یہاں کیسے آئی؟ ماہرو نے سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھا تھا، اپنی مخصوص سواری پر سوار ہو کر۔ التمش کا اشارہ اپنی باہوں کی جانب تھا، جس سے سمجھتے ماہرو کا چہرہ مزید لال ہوا تھا۔ اسے ہمیشہ اسی شخص کے آگے بے ہوش ہونا ہوتا تھا۔ مجھے گھر جانا ہے۔ ماہرو کو اچانک اپنے یہاں سے جانے کا ریزن یاد آیا تو وہ آنکھوں میں آئی نمی اندر دھکیلتی بیڈ سے اٹھی تھی جب اس کے پاس سے گزرنے پر التمش نے اس کی کلائی اپنی گرفت میں قید کی تھی۔ ماہرو میری طرف دیکھو، کیا ہوا ہے؟ التمش اسے کندھوں سے تھام کر اس کا رخ اپنی جانب موڑتا اس کے مقابل آیا تھا۔ ماہرو کی آنکھوں کی نمی اس سے زیادہ دیر پوشیدہ نہیں رہ پائی تھی۔ آپ ایک بات مانیں گے میری؟ ماہرو رونے بھیگی پلکیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ التمش اس کی کنڈیشن سمجھنے کی کوشش کرتا اس بات میں سر ہلا گیا تھا۔ جس طرح میری لائف میں اچانک آئے ہیں ویسے ہی نکل جائیں۔ میں ان دنوں کو ایک حسین خواب سمجھ کر بھول جاؤں گی۔ میں ایک بہت کمزور لڑکی ہوں، بے وفائی کا دکھ برداشت نہیں کر پاؤں گی۔ بات کے دوران ماہرو کی آنکھوں سے آنسو لڑیوں کی صورت بہہ نکلے تھے۔ اب شاک میں مبتلا ہونے کی باری التمش کی تھی۔
ماہرو اپنے کندھوں سے اس کے ہاتھ ہٹاتی واپس پلٹی تھی جب التمش نے شدید غصے میں آتے اسے کلائی سے دبوچ کر اپنی جانب کھینچا تھا۔ اس کی گرفت میں نرمی بالکل مفقود تھی۔ ماہرو سیدھی اس کے سینے سے آن ٹکرائی تھی۔ تم جانتی بھی ہو تم کیا کہہ رہی ہو؟ اس کے سرد وحشت ناک لہجے پر ماہرو اندر تک لرز گئی تھی۔ چہرے پر پڑتی التمش کی گرم سانسیں اس کا خون رگوں میں منجمد کر گئی تھی۔ محبت کرتا ہوں تم سے ڈیمن اٹ، کیسے نکل جاؤں تمہاری زندگی سے؟ یہ سوچ تمہارے مائنڈ میں آئی بھی کیسے کہ میں تم سے بے وفائی کروں گا؟ تم ان گزرے دنوں کو حسین خواب سمجھ کر بھول سکتی ہو مگر میں ہرگز نہیں۔ خبردار جب مجھ سے دور جانے کا سوچا بھی تو تم اندازہ بھی نہیں لگا سکتی کس قدر چاہنے لگا ہوں تمہیں۔ میری سانسوں میں بسنے لگی ہو تم۔ اپنی سانسوں سے بے وفائی کیسے کر کے زندہ رہ پاؤں گا؟ وہ بہت قیمتی ہو تم میرے لیے۔ اگر آئندہ کسی قسم کی فضول سوچوں کو دماغ میں لا کر خود کو اذیت دی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ التمش اس کی نگاہوں میں نگاہیں گاڑے شدت پسندی سے بولتا ماہرو کے اندر باہر پھول کھلا گیا تھا۔ اپنے بازوؤں پر اس کی سخت گرفت سے ہوتا درد وہ بالکل فراموش کرتی یک ٹک مورتی بنی کھڑی اسے گھورتی رہی تھی۔ التمش میدان کو کھونے کے ڈر سے یہ پچھلے پل اس نے کس اذیت میں گزارے تھے وہ بیان نہیں کر سکتی تھی۔ بے ساختہ اس کے ہونٹوں پر الوہی مسکراہٹ بکھر گئی تھی اور پلکیں حیا کے مارے لرزنے لگی تھی۔ التمش اپنے اظہار کے جواب میں اتنے خوبصورت ری ایکشن پر نہال ہوا تھا۔ اس لڑکی میں بناوٹ نام کو نہیں تھی۔ وہ اپنے اندر کی فیلنگ اس سے نہیں چھپا پاتی تھی۔ وعدہ کریں آپ مجھے کبھی چھوڑیں گے نہیں نا؟ میں کہوں تب بھی نہیں۔ ماہرو نے اپنی گلابی ہتھیلی اس کے سامنے کی تھی۔ کبھی نہیں جانے دوں گا خود سے دور، تم کہو گی تب بھی نہیں۔ التمش اس کی ہتھیلی کو گرفت میں لیتا دل سے بولا تھا۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، مجھے گھر جانا ہے۔ ماہرو سر جھکائے کمزور سی آواز میں بولتی اس سے دور ہوئی تھی۔ التمش کی تپش زدہ نظروں کا سامنا کرنا مزید اس کے بس میں نہیں تھا۔ اوکے میم، یہ مہنگا ترین ڈرائیور حاضر ہے آپ کے لیے۔ التمش سینے پر ہاتھ رکھ کر سرخم کرتا ماہرو کے ہونٹوں کی مسکراہٹ بڑھا گیا تھا۔ بھیگی آنکھوں سے مسکراتی وہ اسے اپنے دل میں اترتی محسوس ہوئی تھی۔ اس کا ہاتھ تھام کر ساتھ لیے وہ باہر نکل گیا تھا۔ ماہرو محبت باش نظروں سے التمش کی چوڑی پشت کو دیکھتی اس کے ساتھ چلتی تھی۔ اگلے ہی دن التمش کے کہنے پر فردوس بیگم ماہرو کے گھر اس کے رشتے کی بات کرنے پہنچ گئی تھیں۔ التمش نہیں چاہتا تھا ماہرو اس کے حوالے سے مزید انسیکیور ہو، اس لیے وہ جلد از جلد اسے ہمیشہ کے لیے اپنے نام لگوا لینا چاہتا تھا۔ ماہرو کے والدین اپنی بیٹی کے لیے التمش خاندان کا رشتہ دیکھ سکتے میں آ گئے تھے۔ اتنے بڑے شخص کا رشتہ ماہرو کے لیے آیا تھا، یہ عام بات بالکل بھی نہیں تھی۔ یوسف صاحب ایک بار ماہرو سے پوچھنا چاہتے تھے، جو ماضی میں ہوئی اپنی غلطی دوبارہ سے نہیں دہرانا چاہتے تھے، مگر زاہدہ بیگم جو اب ایک دو بار ماہرو کے منہ سے فردوس بیگم کی تعریفیں سن چکی تھی، انہیں ہاں میں جواب دینے میں ایک پل نہیں لگایا تھا۔ وہ اتنا اچھا رشتہ ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہتی تھی۔ فردوس بیگم نے دبے لفظوں میں انہیں ماہرو کی رضامندی کے حوالے سے آگاہ کر دیا تھا اور ساتھ ہی ماہرو سے یہ نکاح سرپرائز ہی رکھا تھا۔ یہ التمش کی خواہش تھی۔ وہ ماہرو کے چہرے پر آتے خوشی بھرے تاثرات اپنی آنکھوں سے دیکھنے کا خواہش مند تھا۔ عشاء کی مہندی کے دن ہی ماہرو اور التمش کا نکاح رکھا گیا تھا۔ شادی کے سارے فنکشن سیکیورٹی خدشات کے تحت گھر میں ہی رکھے گئے تھے۔ ماہرو عشاء کے خاص اسرار پر پہلے پہنچ گئی تھی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کے لیے کتنا بڑا سرپرائز منتظر تھا۔ فردوس بیگم نے اس کے لیے ایک نہایت بیش قیمتی ریڈ کلر کی میکسی تیار کروائی تھی۔ آئی ایم سوری میم، مگر میں یہ نہیں پہن سکتی۔ ماہرو کو اتنی ہیوی میکسی دیکھ کر ہی چکر آنے لگے تھے، جس کے ساتھ ہی زیور اور باقی سب بہت سی چیزیں رکھی گئی تھیں۔ ماہرو کو حیرت ہوئی تھی بھلا وہ یہ دلہنوں جیسا بھاری لباس اسے پہننے کو کیوں کہہ رہی تھیں۔ کیوں نہیں پہننا؟ ماما نے اتنی محبت سے تمہارے لیے تیار کروایا، پہننا تو پڑے گا ورنہ ماما ناراض ہو جائیں گی۔ عشاء ماہرو کی روحان سے شکل دیکھ مسکرا کر بولی تھی۔ ماہرو نے بے چارگی سے فردوس بیگم کو دیکھا تھا۔ میری خاطر پہن لیں، فردوس بیگم نے اسے محبت سے کہا تھا۔ ماہرو بھلا انہیں پہلے کسی بات کے لیے انکار کر پائی تھی جو اب کر پاتی؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی سر اس بات میں ہلا گئی تھی۔ فردوس بیگم اس کی فرمانبرداری پر نہال ہوتی باہر نکل گئی تھی۔ بیوٹیشین پہلے عشاء کو تیار کر رہی تھی، اس کے بعد ماہرو کو کرنا تھا۔ ماہرو روم سے باہر نکل رہی تھی جب ملازم نے آ کر اسے التمش کا پیغام دیا تھا۔ وہ اسے اپنے روم میں بلا رہا تھا۔ ماہرو نے پہلے تو جانے سے صاف انکار کر دیا تھا، مگر پھر کچھ جھجکتے اس جانب بڑھ گئی تھی۔ ماہرو دروازے پر ناک کرنے ہی والی تھی جب اس کی نظر ادھ کھلے
दरवाजे से अंदर के मंजर पर पड़ी थी। माहिरू को अपना पूरा वजूद झटकों की जद में आता महसूस हुआ था। अल्तमश शर्टलेस खड़ा था, जिसकी बाहों में इंतहाई करीब हमना खड़ी उसे दोनों कदमों से थामे हुए थी। माहिरू ने दरवाजे का सहारा लेकर खुद को गिरने से बचाया था। माहिरू के कानों में हमना का एक जुमला गर्दिश करने लगा था। आहट पर अल्तमश ने पलट कर उसकी जानिब देखा था, जहाँ वो एतबार की टूटी किरचियों से लहूलुहान हुआ अपना वजूद घसीटती वहाँ से निकल गई थी। अल्तमश दूर से ही माहिरू का ख़तरनाक हद तक जर्द पड़ता चेहरा देख परेशान हुआ था। वो अभी भी वॉश से निकला था जब हमने उसके रूम में दाखिल होते बुरी तरह रोते खौफज़दा से उसके सीने से आन लगे थे। अल्तमश के लिए उसका ये अमल बहुत गैर मुतवक्के था। उसकी हमना से फ्रेंडशिप थी, मगर एक हद तक। उसने कभी उसे अपने इतने करीब नहीं आने दिया था। अल्तमश उससे रोने की वजह पूछते उसे दूर हटाने की कोशिश करने लगा था, मगर हमना इस कदर डरी हुई थी कि उसके मज़ीद करीब हो गई थी। यही वो लम्हा था जब माहिरू ने वहाँ कदम रखा था और आंखों में बदगुमानी और बेएतबारी लिए वहाँ से निकल गई थी। हमना में बात करता हूँ तुमसे। अल्तमश बिना हमना की चाल समझे उसको खुद से दूर करता शर्ट पहनते माहिरू के पीछे गया था। अल्तमश के निकलते ही हमना मकरूम मुस्कुराहट के साथ उसके बेड पर जा बैठी थी। वो अपना काम कामयाबी से पूरा कर चुकी थी। माहिरू रोती हुई सीढ़ियों की जानिब बढ़ रही थी जब उसके हाथ में पकड़ा मोबाइल बज उठा था। दूसरी जानिब से उसे जो दिल चीरती खबर सुनाई गई थी उसने माहिरू के कदमों तले से ज़मीन खींच ली थी। माहिर का एक्सीडेंट हुआ था। उसकी हालत बहुत सीरियस थी। माहिरू को अपनी सांसें रुकती महसूस हुई थी। एक साथ मिलने वाले दो सदमे उसकी नाजुक जान पर बहुत गिरा गुजरे थे। माहिरू वो लड़खड़ाकर सीढ़ियों से गिरने को थी जब अल्तमश ने उसे कलाई से पकड़ते पीछे किया था। माहिरू फ़ोन कान से लगाए पथरीली आंखों से अल्तमश को देखे गई थी। अल्तमश ने उसके हाथ से फ़ोन लेते कान से लगाया था और दूसरे हाथ से माहिरू के बेजान वजूद को थाम कर अपने करीब किया था। अल्तमश जानता था माहिरू अपने भाई पर जान देती थी। उसके लिए सब कुछ था। उसके बारे में ऐसी न्यूज़ माहिरू बर्दाश्त नहीं कर पाई थी। अल्तमश हॉस्पिटल का एड्रेस पूछता माहिरू को उठाते सीढ़ियाँ उतर गया था। माहिर को सर पर चोट आई थी, मगर फौरी हॉस्पिटल लाने और ऑपरेशन हो जाने की वजह से अब वो ख़तरे से बाहर था। मगर जो बात डॉक्टर्स के थ्रू अल्तमश को पता चली थी वो बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। माहिर पिछले 1 साल से ड्रग्स ले रहा था। अल्तमश ने फौरी तौर पर फ़िरोज़ को कहकर माहिर के हवाले से सारी इन्फॉर्मेशन निकलवाई थी। वो बहुत गलत लोगों के साथ इन्वॉल्व था। उसके दोस्तों ने, जो कि एक बहुत बड़े माफिया का हिस्सा थे, उसे आहिस्ता आहिस्ता ड्रग्स का आदी बनाकर अपने गैंग में शामिल कर लिया था। माहिर के साथ भी वही हुआ था जो अब तक बहुत सारे लोगों के साथ वो करते आए थे। उसे ड्रग्स का लालच देकर उससे गलत काम करवाया जाता था। माहिर जो माहिरू को ये कहकर के रात बाहर गुजारता था कि वो दोस्तों के साथ ग्रुप स्टडी कर रहा है, दर हकीकत वो ड्रग्स के बदले मिलने वाला अपना काम कर रहा होता था, जिसमें मुख्तलिफ तालीमी अदारों, खुफिया जगहों पर बनाए गए क्लब्स और इसी जैसे बहुत सारे ठिकानों पर ड्रग्स सप्लाई करना शामिल था। माहिर ये सब नहीं करना चाहता था, मगर इस खुराक के बगैर उसे अपनी जान निकलती महसूस होती थी। वो अगर अपने पेरेंट्स और माहिरू को इस बारे में बताता तो वो लोग उसे कभी भी ड्रग्स ना लेने देते, इसलिए वो इस मामले में भी बेबस हो जाता था। उसके वालिदैन को उसकी परवाह तो शुरू से थी ही नहीं। उन्हें कोई खबर नहीं होती थी वो कहाँ जा रहा है और कहाँ से आ रहा है। माहिरू ही थी जो उसका ध्यान रखती थी। उसके घर लेट आने पर उसे टोकती थी, मगर माहिरू खुद भी इतनी ज़माना शनास नहीं थी कि वो इस पहलू पर भी सोच सकती। उसके वहम गुमान में भी नहीं था कि उसका बड़ा भाई, प्यारा भाई, जिसकी आंखों में बचपन से डॉक्टर बनने का ख्वाब था, वो किस बुरी लत में पड़ चुका है। वो दोनों ही अपने घर के हालात की वजह से डिप्रेशन का शिकार रहते थे। माहिरू की छोटी छोटी बात पर बेहोश हो जाने की वजह यही थी कि वो ज़्यादा जहनी दबाव बर्दाश्त नहीं कर पाते थे। उन दोनों ने आज तक एक खुशहाल फैमिली का सुख नहीं देखा था। वो अपने माँ बाप के साथ एक साथ बैठने को तरसते थे। अक्सर रेस्टोरेंट में जाकर उनकी हसरत और रश्क भरी निगाहें हंसती मुस्कुराती फैमिलीज़ की जानिब उठती थी। माहिरू ने तो काफ़ी हद तक खुद को इन हालात का आदी बना लिया था, मगर माहिर ने अपनी खुशी और सुकून हासिल करने के लिए बदकिस्मती से वो रास्ता अपना लिया था जो उसे सीधा तबाही की जानिब ले गया था। माहिर को इस बार उन लोगों ने ड्रग्स के बदले किसी का कत्ल करने का कहा था, जिसे सुनते ही माहिर ने इनकार कर दिया था। उसे ड्रग्स की शदीद तलब थी, मगर वो लोग उसे किसी सूरत देने को तैयार नहीं थे, जिस पर माहिर ने अपनी तलब के हाथों पागल होते उनसे झगड़ा किया था और उन्हीं के एक आदमी का कत्ल करके भाग निकला था। जब रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो गया था। अल्तमश माहिर की कहानी सुनते गुस्से से पागल हुआ था। वो उन्हीं मुल्क फरोशों को तो ख़त्म करवाना चाहता था जो माहिर जैसे मासूम और रोशन मुस्तकबिल रखने वाले लड़कों की ज़िंदगियां तबाह करके उन्हें कब्र में उतार रहे थे। उसे माहिर को ठीक करना था।
ماہرو کی خاطر اسے ماہر کو اس دلدل سے نکالنا تھا۔ التمش خود سے پختہ عزم کر گیا تھا۔ ماہرو ہوش میں آتے ہی ماہر کو پکارنے لگی تھی۔ التمش نے ڈاکٹر سمیت سب کو ماہر کی ڈرگ ایڈکٹ والی بات بتانے سے منع کر دیا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا ماہرو اس وقت مزید کسی صدمے کا شکار ہو۔ التمش ماہرو کو ماہر کے پاس لے آیا تھا، جو اس وقت دوائیوں کے زیر اثر غنودگی میں تھا۔ التمش کو ماہرو اپنی جانب سے کھینچی محسوس ہوئی تھی، جس کا ریزن وہ اچھے سے سمجھتا تھا، مگر یہ وقت وہ بات دہرانے کے لیے مناسب نہیں تھا۔ ڈاکٹر کے عملے سے لے کر وہاں موجود تمام افراد التمش کا یہ بالکل انداز روپ دیکھ بہت حیران تھے۔ جو شخص ہر جگہ مغرور اور کافی اکڑوں مشہور تھا، اس کو یوں کسی لڑکی کے آس پاس دیکھنا بہت اچنبھے کی بات تھی۔ ماہرو ساری رات ماہر کے بیڈ کے پاس بیٹھی رہی تھی۔ یوسف رحمان اور زاہدہ بیگم بھی وہیں تھے۔ التمش کئی بار ماہرو کو آرام کرنے کا بول چکا تھا، کیونکہ اس کی اپنی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، مگر وہ اس کی بات صاف نظر انداز کرتی ٹس سے مس نہ ہوئی تھی۔ وہ اس سے بہت سخت ناراض تھی۔ اسے اب ہمنا کی ہر بات سچ لگ رہی تھی۔ وہ اپنے بے وقوف بن جانے پر جی بھر کر رونا آیا تھا۔ وہ اس وقت دوہری اذیت کا شکار تھی، مگر کہیں نہ کہیں اس کا دل کہتا تھا التمش اسے اتنا بڑا دھوکہ نہیں دے سکتا۔ اس کی ماہرو کے لیے محبت سچی ہے۔ ماہرو انہی سوچوں میں الجھی اور ماہر کی حالت دیکھ مسلسل آنسو بہائی جا رہی تھی۔ التمش نے ماہرو کی ضد کو دیکھتے ڈاکٹر سے کہہ کر اسے نیند کی گولی دلوا دی تھی، تاکہ کچھ دیر آرام کر سکے۔ یوسف صاحب اور زاہدہ بیگم کو التمش کی وجہ سے رہنے کو VIP روم دیا گیا تھا۔ صبح 4 بجے کے قریب ماہر کو ہوش آیا تھا، مگر ہوش میں آتے اس نے پھر ڈرگس کی مانگ شروع کر دی تھی۔ وہ چیخنا چلاتا باہر پاگل ہو چکا تھا، بالکل پاگل ہو چکا تھا۔ ڈاکٹر نرس کسی کو بھی اپنے پاس نہیں آنے دے رہا تھا۔ اس کی حالت دیکھنا التمش کے لیے مشکل ہو رہا تھا۔ اگر یہ سب ماہرو دیکھ لیتی تو کسی صورت برداشت نہ کر پاتی۔ التمش نے اسی سوچ کے تحت فوری فیصلہ لیتے ماہر کو وہاں سے اپنے ہاسپٹل شفٹ کروا دیا تھا، جہاں وہ ایسے ہی مریضوں کا مفت علاج کرواتا تھا۔ ماہر کے حوالے سے صرف سینئر ڈاکٹر اور ایک نرس کو ہی معلوم تھا، وہ بھی صرف اتنا کہ التمش نے ماہر کو وہاں سے غائب کروایا۔ ماہر کی جان کو خطرہ تھا۔ جن لوگوں کے ساتھ وہ کام کرتا تھا، وہ اپنے پکڑے جانے کے خوف سے اسے ختم کر دینا چاہتے تھے۔ وہ نہیں چاہتے تھے ماہر پولیس کے ہتھے چڑھ کر ان کی شناخت بتائے، لیکن التمش اسے پہلے ہی محفوظ جگہ پر پہنچا چکا تھا۔ ماہرو نے آنکھیں کھولتے ہی سب سے پہلے ماہر کا پوچھا تھا۔ وہ بنا نرس کی کوئی بات سنے سیدھی ماہر کے کمرے کی جانب بھاگی تھی، جہاں خالی پڑے بیڈ اور اپنے ماں باپ کو وہاں کھڑے روتا دیکھ ماہرو کی حالت غیر ہوئی تھی۔ ماہر کہاں ہے؟ ماما پاپا ماہر کہاں ہے؟ ماہرو ان کے قریب آتی چلائی تھی۔ التمش نے ڈاکٹرز کے تھرو ماہرو کے پیرنٹس کو بھی یہی بتایا تھا کہ جب صبح نرس وغیرہ روم میں آئی تو ماہر غائب تھا۔ ہاسپٹل کی سیکیورٹی ٹیم کے مطابق ماہر کو رات کے دوسرے پہر ہاسپٹل سے نکلتے دکھا گیا تھا۔ ماہرو کو بھی یہی بات بتایا گیا تھا، مگر وہ کسی صورت یہ ماننے کو تیار ہی نہیں تھی۔ ماہر کو چوٹ لگی ہوئی تھی، وہ بے ہوش تھا، وہ بھلا کیسے خود جا سکتا ہے؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ التمش آپ کے پاس تو بہت پاور ہے نا، پلیز آپ میرے بھائی کو ڈھونڈیں نا، وہ مجھے بنا بتائے کہیں نہیں جاتا، اس کے ساتھ ضرور کچھ ہوا ہے۔ ماہرو کچھ بھی ماننے کو تیار نہیں تھی۔ زاہدہ بیگم نے آگے بڑھ کر اس کے روتے ہلکے وجود کو سینے سے لگا لیا تھا۔ التمش سے مزید ماہرو کی حالت نہیں دیکھی گئی تھی۔ وہ مٹھیاں بھینجے خاموشی سے باہر نکل گیا تھا۔ التمش اپنے ہاسپٹل میں ماہر کا علاج کروا رہا تھا۔ وہ بہت آہستہ آہستہ ریکور کر رہا تھا۔ التمش کے لیے یہی کافی تھا۔ وہ جلد از جلد ماہرو کے ہونٹوں پر وہی پہلے والی مسکان دیکھنا چاہتا تھا۔ ابھی تک اس نے ماہرو اور اس کے گھر والوں کو ماہر کے حوالے سے بے خبر ہی رکھا ہوا تھا۔ وہ اپنے پارٹی ارکان کے ساتھ کسی اہم معاملے کے حوالے سے ڈسکشن میں مصروف تھا جب فیروز دروازہ ناک کرتا اندر داخل ہوا تھا۔ التمش نے حیران نظروں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ فیروز نے پہلے ایسا کبھی نہیں کیا تھا۔ سر، فیروز پریشان سا اس کی جانب فون بڑھا گیا تھا، مگر جو دوسری جانب سے اسے کہا گیا تھا، التمش ایک سیکنڈ کے بھی دیر کیے باہر کی جانب بھاگا تھا۔ فیروز بھی تیزی سے اس کے پیچھے گیا تھا۔ ماہر ہاسپٹل سے فرار ہو گیا تھا۔ اسے فوٹیج میں ہاسپٹل کے مین گیٹ سے نکلتے دیکھا گیا تھا۔ التمش کا دماغ گھوم چکا تھا۔ اگر ماہر اسے نہ ملتا تو وہ ماہرو کو کیا جواب دیتا؟ ڈاکٹر کی ذرا سی لاپرواہی کس قدر بڑا طوفان لانے والی تھی، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ ماہرو آج پھر ہاسپٹل آئی ہوئی تھی کہ کیا پتہ ماہر کے حوالے سے کوئی خبر، کوئی کلو مل جائے۔ وہ ایک دن چھوڑ کر روز آتے تھے، مگر ہمیشہ ناکام، نا امید سے خالی ہاتھ لوٹ جاتے تھے۔ التمش کی وجہ سے ڈاکٹرز اس کے ساتھ بہت حسن سلوک سے پیش آتے تھے اور اس کے ہر بار پوچھے گئے انہی سوالوں کا جواب بہت تحمل سے دیتے تھے۔
نے خود کو گھر تک مختص کر کے رکھ دیا تھا، یہاں تک کہ یونی جانا بھی چھوڑ چکے تھے۔ فردوس بیگم اور التمش نے اس سے ملنے بات کرنے کی بہت کوشش کی تھی، مگر ماہرو التمش سے سخت بدگمان تھی۔ وہ اس سے بے پناہ محبت کرتی تھی۔ اس کی باہوں میں کسی اور لڑکی کو دیکھنا ماہرو کے لیے بہت اذیت کا باعث تھا، چاہے جو ریزن بھی تھا، مگر التمش بھلا کسی لڑکی کو اس کے مقام پر کیسے لا سکتا تھا؟ اکثر اوقات ایسے ہی جان لیوا سوچوں میں الجھے اسے ہمنا کی باتیں ٹھیک لگنے لگنی تھی۔ وہ کیا سوچ کر التمش کے دان جیسے شاندار بندے کی خواہش کر بیٹھی تھی، جس کا معیار اس سے بہت اونچا تھا۔ تنہا رہ کر دماغ میں آتی یہ ساری منفی اور ماہر کا دکھ اس کے ڈپریشن میں دن بدن اضافہ کر رہا تھا۔ ایکسکیوز می ماہرو رائٹ؟ ماہرو جو تھکے تھکے قدموں سے ہاسپٹل کے گیٹ سے نکل رہی تھی، اپنے نام کی پکار پر پلٹی تھی، جہاں اپنے مخصوص اسٹائلش لباس میں ملبوس ہمیشہ کی طرح نقص سے تیار ہمنا کھڑی اسی کی جانب متوجہ تھی۔ اس لڑکی کو سامنے دیکھ ماہرو کی آنکھوں میں ناگواری کے تاثرات ابھرے تھے، جسے نوٹ کرتی ہمنا مسکرا دی تھی۔ تمہارے بھائی کا سن کر بہت افسوس ہوا، وہ قریب آتی ماہرو سے مخاطب ہوئی تھی، جس کے جواب میں ماہرو نے بے تاثر نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ وہ بہت جلد واپس لوٹ آئے گا انشاءاللہ، اس لیے اس پر افسوس کرنا نہیں بنتا۔ ماہرو کا لہجہ پر یقین تھا۔ ہاں، امید کرتی ہوں التمش جلد لوٹا دے تمہیں تمہارا بھائی۔ ہمنا کی عجیب و غریب بات پر ماہرو نے حیرانی سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ کیا مطلب اس بات کا؟ ماہرو نے سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ تمہارے بھائی کو التمش نے ہی تو غائب کروایا ہے، راتوں رات ہاسپٹل سے۔ تم تو میری سوچ سے بھی زیادہ بے وقوف ہو یار۔ تمہیں کیا لگتا ہے التمش کے ہوتے ہوئے ماہر بھاگ سکتا تھا یا کوئی اور اندر آ کر اسے لے جا سکتا تھا؟ اس سب کے پیچھے التمش کا ہاتھ ہے، ماہر اسی کے پاس ہے۔ اس نے ایسا کیوں کیا ہوگا یہ میں نہیں جانتی، ورنہ تمہاری مدد ضرور کرتی۔ میں نے تو پہلے بھی تمہیں سمجھانے کی کوشش کی تھی، مگر شاید تمہیں خود ہی دوسروں کے ہاتھوں کھلونا بننے کا شوق ہے۔ ہم نے سن گلاسز لگا کر پاس کھڑی گاڑی میں بیٹھ کر روانہ ہو چکے تھے، جبکہ ماہرو زلزلوں کی زد میں آئے وجود کو گھسیٹتی ٹیکسی کی جانب بڑھی تھی۔ اسے آج التمش سے فیس ٹو فیس ہر بات کلیئر کرنی تھی۔ التمش نے ہر طرف فورسز پھیلا دی تھی۔ ماہر کو وہ کسی بھی صورت ان لوگوں کے ہتھے نہیں چڑھنے دینا چاہتا تھا، جن سے بچانے کے لیے اس نے ماہرو کو اتنی تکلیف دے کر ماہر سے دور کیے رکھا تھا۔ وہ آئی جی پنجاب سے مسلسل رابطے میں تھا، اس کی کال پر تمام ادارے متحرک ہو چکے تھے۔ وہ ایک پل کے لیے بھی سکون میں نہیں بیٹھا تھا، اسے ماہر کو واپس لانا تھا، ماہرو کے لیے۔ سر، ماہر کی خبر مل گئی ہے۔ فیروز کان سے فون لگائے اندر داخل ہوا تھا۔ التمش نے اس کے ہاتھ سے فون لے کر کان سے لگایا تھا، جب اسی لمحے دوسری جانب سے فائرنگ کی آوازیں آنے لگی تھیں۔ اوہ نو! التمش کو شدت سے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا تھا۔ کیا ہوا ہے وہاں؟ فائرنگ کیوں ہو رہی؟ ماہر ٹھیک تو ہے نا؟ التمش دوسری جانب سے مسلسل سنائی دیتے پولیس موبائل کا سائرن سنتے چلایا تھا۔ سر، ہمارے ماہر تک پہنچنے سے پہلے ہی ان لوگوں نے اس پر حملہ کر دیا تھا۔ آئی ایم سوری سر، ہی از نو مور۔ التمش کی وجہ سے آئی جی پنجاب نے 2 سینئر اے آئی جیز کو سارا معاملہ دیکھنے بھیجا تھا، مگر بدقسمتی سے ان کے بہت قریب پہنچ جانے کے باوجود وہ لوگ ماہر کو نہیں بچا پائے تھے۔ التمش کے ہاتھ سے فون چھوڑ کر فرش پر گرتا چکنا چور ہوا تھا۔ وہ بھلا کیسے ماہر کو پروٹیکٹ کرنے میں ناکام ہو سکتا تھا؟ اس کی غلطی کہیں پر بھی نہیں تھی۔ اگر وہ ماہر کو راتوں رات غائب نہ کرتا تو وہ لوگ بہت پہلے ماہر کو ختم کر چکے ہوتے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کی فیملی کو بھی خطرہ ہوتا۔ مگر اس وقت اسے اپنا آپ ماہر کا سب سے بڑا مجرم محسوس ہو رہا تھا۔ وہ ماہر کو اس کی عزیز ترین ہستی اس کا بھائی لٹانے میں ناکام رہا تھا۔ ماہر کی ڈیڈ باڈی قیطان پیلس لائی جا رہی تھی۔ التمش میں بالکل حوصلہ نہیں تھا ماہر کو اتنی بڑی خبر دینے کا۔ ماہر کو ہمنا سے ہی التمش کے قیطان پیلس میں ہونے کا پتہ چلا تھا، اس لیے وہ اس کی آبائی حویلی جانے کے بجائے سیدھا قیطان پیلس گئی تھی، جہاں لگی گاڑیوں کے رش اور بھاری پولیس کی نفری کو دیکھ وہ یہی سمجھی تھی کہ شاید اس کی کوئی میٹنگ ہے۔ اسے پہچان کر گارڈز نے بنا رکاوٹ کے اسے اندر جانے دیا تھا، مگر جیسے ہی اس نے اندر قدم رکھا سامنے کا منظر دیکھ اس کے سر پر آسمان ٹوٹا تھا۔ قیطان پیلس کے وسیع و عریض ہال کے بیچوں بیچ سفید کپڑوں میں ملبوس میت رکھی گئی تھی، جس کے پاس اس کے ماں باپ بیٹھے زاروں کی طرح روئے جا رہے تھے۔ کسی انہونی کے احساس سے ماہر کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا تھا۔ وہ مرے مرے قدموں سے آگے کی جانب بڑھی تھی، جب وہاں کھڑے تمام لوگوں کی نظر ماہرو پر پڑی تھی۔ ماہرو اور التمش دونوں کی فیملیز وہاں پہنچ چکی تھی۔ قریب پہنچ کر ماہرو کی نظر جیسے ہی سفید چادر سے چھانکتے چہرے پر پڑی، وہ اپنے آپ پر قابو نہ رکھ پاتی فرش پر زمین بوس ہو گئی تھی۔ اس کا بھائی اسے چھوڑ کر جا چکا تھا، ہمیشہ ہر تکلیف ایک ساتھ برداشت کرتے وہ اکیلا اتنی اذیت میں مبتلا ہوتا اسے چھوڑ کر جا چکا تھا۔ ماہرو کو گرتا دیکھ فردوس بیگم اور التمش قریب آئے تھے۔ ماہرو سکتے کی کیفیت میں ماہر کا چہرہ تکے گئی تھی۔ دل کے چیرے جانے کا درد کیسا ہوتا ہے آج اپنے جوان سا بھائی کی میت دیکھ کر وہ اچھے سے بتا سکتی تھی۔ ماہر
माहिर अचानक ज़ोर से चिल्लाई थी, माहिर उठो, तुम नहीं जा सकते मुझे छोड़कर। ऐसे उठो, हमेशा मेरी बात मानी है ना तुमने, उठो, ऐसे मत करो मेरे साथ, नहीं रह पाऊँगी तुम्हारे बगैर, तुम्हें कहीं नहीं जाने दूँगी मैं। माहिर उसे कंधे से हिलाकर उठाने की कोशिश करती धाड़े मार मार कर रोने लगी थी। वो बैन कर रही थी, चिल्ला रही थी, वो अपने हवास बिल्कुल खो चुकी थी। सबने उसे संभालने की बहुत कोशिश की थी मगर माहिर किसी के काबू में नहीं आ रही थी। अल्तमश माहिर की यह हालत देख सब्त के कड़े मराहल से गुजर रहा था। उसने कभी सोचा नहीं था कभी ज़िंदगी के किसी मुकाम पर इस कदर बेबस भी हो सकता है। माहिर जिसकी आंख में वो एक आंसू भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था, आज उसे इस तरह रोते बिलखते देखना अल्तमश की ज़िंदगी का सबसे अजियतनाक लम्हा था। वह सख्ती से मुठ्ठियाँ भींचता वहाँ से हट गया था। माहिर को गुजरे 2 दिन हो चुके थे मगर माहिर नहीं संभल पाई थी। बहन भाई को खोने का दुख बहुत बड़ा होता है, एक ऐसा दर्द, ऐसा ज़ख्म जो कभी नहीं भर सकता। माहिर और माहिर ने तो फिर एक साथ दुनिया में आंखें खोली थी, हमेशा एक साथ रहे थे। जुड़वा होने की वजह से वो एक दूसरे के बहुत करीब थे। माहिर के जीने का इकलौता सहारा था माहिर। वालिदैन के नारवा सलूक की वजह से वो दोनों ही एक दूसरे के लिए सब कुछ थे, एक दूसरे की खुशी में खुश और गमी में गमगीन। एक साथ रोना और हंसना सीखा था उन्होंने। अब वो भला कैसे जी पाती माहिर के बगैर। माहिरू का सदमा कम नहीं हो रहा था। उसे पिछले 2 दिनों से बिल्कुल भी होश नहीं था कि वो कहाँ है, उसके इर्द गिर्द सब कुछ कौन कर रहा है। वो इसी तरह बेसुध सी बैठी थी जब अचानक उसके कान में अल्तमश की आवाज़ पड़ी थी। वो शायद फिरदौस बेगम के बुलावे पर वहाँ आया था। अल्तमश की आवाज़ सुनते ही माहिरू के दिमाग में हमना की बातें, माहिर की तकलीफ़ और उसका मुर्दा चेहरा नज़रों के सामने गर्दिश करने लगा था। माहिरू के दिलो दिमाग में नफ़रत भर गई थी। वो इस वक्त गहरे सदमे के ज़ेरे असर किसी भी बात का दूसरा रुख जानने समझे बगैर उठ खड़ी हुई थी। उसे अपने मज़लूम भाई पर हुए जुल्म का बदला लेना था, चाहे वो कोई भी होता। माँ की पुकार पर ड्राइंग रूम से बाहर की जाने बढ़ते अल्तमश के कदम रुके थे। वो पलटकर माहिरू के करीब आया था। वो और बाकी सब पिछले 2 दिन से माहिरू को उस सदमे से बाहर लाने की कोशिश कर रहे थे मगर माहिरू ने निगाह उठाकर किसी की जानिब देखा तक नहीं था। मगर आज उसका यूँ नाम लेकर पुकारना अल्तमश का दिल पुरसुकून कर गया था, इस बात से अनजान कि ये सुकून बहुत कम वक्त के लिए था। माहिरू तुम। अल्तमश ने अभी माहिरू को पुकारा ही था जब माहिरू ने बीच में उसे टोकते उससे सवाल पूछा था। माहिर को उस रात हॉस्पिटल से आपने गायब करवाया था। माहिरू के सवाल पर अल्तमश समेत सब ने हैरत भरी नज़रों से उसकी जानिब देखा था। मैंने पूछा माहिर के उस रात हॉस्पिटल से गायब होने के पीछे आपका हाथ था? माहिरू अब के ज़रा ऊंची आवाज़ में चिल्लाई थी। हाँ, माहिर को मैंने ही गायब करवाया था मगर उसे। अल्तमश की बात अभी कंप्लीट भी नहीं हुई थी जब माहिरू का हाथ उड़ता सीधा उसके चेहरे पर जा पड़ा था। अल्तमश समेत बाकी सब ने भी हक्का बक्का नज़रों से माहिरू की ये जुर्रत मुलाहिजा की थी। अल्तमश उसकी आंखों में बेएतबारी और शक के रंग देख मुठ्ठियाँ भींच कर रह गया था। अगर ये जुर्रत माहिरू के अलावा किसी और ने की होती या वो इस वक्त इतने गहरे सदमे में ना होती तो अल्तमश इस गुनाह की क्या सज़ा देता कोई सोच भी नहीं सकता था। वो लाल अंगारा आंखों से माहिरू की जानिब देख रहा था। उसे इस थप्पड़ से भी ज़्यादा माहिरू की आंखों में तैरती बेएतबारी पर शदीद गुस्सा आ रहा था। क्या मिला आपको मेरे मासूम भाई का कत्ल करके? क्यों किया आपने ऐसा? क्या बिगाड़ा था उस मासूम ने आपका? माहिरू अल्तमश को गिरबान से पकड़कर झंझोड़ते चिल्लाई थी। जब अल्तमश बिना कोई वजाहत या खामोशी से खड़ा उसे देख रहा था। माहिरू तुम्हारी तबीयत ख़राब हो जाएगी, मत करो ऐसा। फिरदौस बेगम आगे आई थी। आपने पहले दिन से मेरे आगे मोहब्बत का नाटक किया, पता नहीं क्या हासिल करना चाहते थे आप। मुझे लोगों ने कई बार कहा अल्तमश खैतान के नज़दीक तुम जैसी लड़कियों की कोई अहमियत नहीं, तुमसे शादी करना तो बहुत दूर की बात, वो चंद महीनों तक तुम्हें पहचानने से भी इनकारी होगा। और मुझ बेवकूफ़ को लगता रहा वाकई आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, मुझसे शादी भी करेंगे, इस बात से अनजान कि आप तो मेरी बर्बादी का प्लान तैयार कर रहे थे। लोगों ने ठीक ही तो कहा था मुझ में अल्तमश खैतान की रखेल बनकर रह जाऊंगी। माह के अल्फाज अभी मुंह में ही थे जब अल्तमश उसके रखेल कहने पर अफसर जब्त गवा बैठा था। बस माहिरू, इसके बाद एक लफ्ज़ मत बोलना। रखेल का मतलब जानती भी हो क्या होता है? मुझे तुमसे ये उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी। अभी तुम अपने हवासों में नहीं हो, मैं तुमसे अभी कोई बात नहीं करूँगा। अल्तमश उसे लाल वहशतनाक आंखों से देखता वहाँ से हट गया था जबकि बाकी सब भी अपनी जगह पर सुन से खड़े ये सब देख रहे थे। अल्तमश खैतान के मुंह पर किसी ने इतना कुछ बोला था और उसके बावजूद अपने पैरों पर सही सलामत खड़ी
थी, जिसका मतलब वहाँ मौजूद हर शख्स समझ चुका था कि अल्तमिश उससे कितनी मोहब्बत करता था। वो किस कदर ख़ास थी कि उसकी इतनी बड़ी गुस्ताखी के बावजूद वो बिना कुछ बोले सिर्फ उसकी खातिर बिना अपनी पोजीशन क्लियर किए खामोशी से वहाँ से हट गया था, जो कि अल्तमिश ख़ैतान का शेवा बिल्कुल भी नहीं था। माहिरू उसी दिन वापस अपने घर आ गई थी। उसे सबने समझाने की बहुत कोशिश की थी कि अल्तमिश की किसी भी चीज़ में कोई गलती नहीं है, उसने तो सिर्फ माहिर को महफूज रखने के लिए ये सब किया था। मगर माहिरू उनकी कोई बात सुनने या मानने को तैयार ही नहीं थी। अल्तमिश के कहने पर माहिर की ड्रग्स लेने वाली बात वहीं दबा दी गई थी। ना ही वो माहिरू को मज़ीद सदमा देना चाहता था और ना ही वो सबके सामने ये बात लाकर माहिर और उसके घर वालों की बदनामी होने देना चाहता था। माहिरू अल्तमिश से हमेशा के लिए अपना ताल्लुक़ ख़त्म करने का फ़ैसला कर चुकी थी। वो किसी ऐसे शख्स के साथ एक पल के लिए भी नहीं रहना चाहती थी जो उसके भाई के कत्ल में मुलव्वस हो। माहिरू ने अपने आप को अपने कमरे तक ही महदूद कर रखा था। वो किसी की शक्ल देखने को तैयार नहीं थी। उसका डिप्रेशन दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था। इस वक्त भी बेड के साथ टेक लगाए कारपेट पर बैठी वो माहिर और अपनी तस्वीर हाथ में पकड़े उसे घूरी जा रही थी, जब उसी वक्त हल्का सा दरवाज़ा नॉक होते खुला था। माहिरू को लगा था शाहिद ज़ाहिदा बेगम है, इसलिए वो हनूस चेहरा झुकाए बैठी रही थी। माहिरू, ये आवाज़, ये लहजा माहिरू की दिल की धड़कन बढ़ाने के साथ साथ उसकी आंखों में नफ़रत और अज़ियत भर गया था। माहिरू झटके से उठी थी। क्यों आई हैं आप यहाँ? मुझे शक्ल भी नहीं देखनी आपकी। माहिरू उसके मुकाबलाते चिल्लाए थे। अल्तमिश ने कुछ वक्त पहले जिन आंखों में अपने लिए मोहब्बत के खिलते रंग देखे थे, वहीं आज अपने लिए इस कदर नफ़रत और अजनबीपन देखना बहुत मुश्किल था उसके लिए। वो ज़िंदगी में पहली बार खुद चलकर किसी के पास गया था, वो भी उस लड़की के पास जिसने इतने लोगों के सामने उसे थप्पड़ मारा था, उसकी बात सुने बगैर उसको बेइज्जत करके रख दिया था। उसके बावजूद अल्तमिश का यहाँ मौजूद होना उसकी माहिरू के लिए बेपनाह मोहब्बत का सबूत था। माहिरू, मुझे बात करनी है तुमसे। अगर तुम तहम्मुल से मेरी बात सुनो तो मैं इतनी आसानी से खोना नहीं चाहता तुम्हें। बहुत मोहब्बत की है तुमसे। तुम्हारी नफ़रत और बेएतबारी बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल है मेरे लिए, इसलिए आज यहाँ मौजूद हूँ। अल्तमिश ने धीरे और नरम लहजे में बात शुरू की थी, जो कि उसकी शख्सियत का ख़ासा बिल्कुल भी नहीं था। मगर मुझे आपकी कोई बात सुननी ही नहीं है। मुझे फिरदौस मैम और बाकी सब ने बता दिया है कि आपने ये सब मेरे ही न जाने किस भले के लिए किया है। आप मुझे से उस दिन निकाह भी कर रहे थे वगैरह, यही सब कहने आई हैं ना वापस से आप? मुझे इन सब बातों में कोई इंटरेस्ट नहीं है अब। मेरे दिल से आपकी मोहब्बत उसी दिन ख़त्म हो गई थी जब मैंने हमना को आपकी बाहों में देखा था, जिस दिन मैंने अपने जवान भाई की खून में लथपथ लाश देखी थी। नहीं है मुझे आपसे मोहब्बत। मेरी मोहब्बत नफ़रत में बदल चुकी है। अपने भाई के कातिल से नफ़रत से बढ़कर भी कोई जज्बा होता तो वो रखती अपने दिल में आपके लिए। आप मेरी मोहब्बत के काबिल बिल्कुल भी नहीं हैं। माहिरू आंसुओं और हिचकी के दरमियान बोलती। अल्तमिश का अंदर आतिश भड़का गई थी। वो इतने टाइम से उससे बात करने की कोशिश कर रहा था, मगर माहिरू हर लफ्ज़ के साथ उस पर इल्ज़ामात की बौछार किए जा रही थी। अल्तमिश ने खुद पर ज़ब्त ना रख पाते माहिरू को एक झटके से अपनी जानिब खींचा था। माहिरू अगले ही लम्हे उसके कंधों से जा लगी थी। मोहब्बत करता हूँ तुमसे, न जाने कहाँ से और किसने तुम्हारे दिल में यह खन्नास भर दिया है। अगर मैं दिल में अपनी अहमियत का अंदाज़ा लगा लेती तो वो घटिया अल्फाज अपने लिए कभी ना अदा करती जो उस दिन तुमने कहे थे। तुमसे मोहब्बत की है मैंने, इतनी आसानी से तुम्हें खुद से दूर नहीं जाने दूँगा। अल्तमिश उसके करीब चेहरा करते दहकते हुए लहजे में बोला था। माहिरू का वजूद लरज़ उठा था। वो जो नफ़रत का दावा कर रही थी वो कहीं नज़र नहीं आई थी। मैं जानती हूँ अल्तमिश ख़ैतान मेरे इनकार को अब आप अपनी ज़िद बना लेंगे, क्योंकि आज तक अल्तमिश ख़ैतान को किसी लड़की ने इनकार नहीं किया होगा। मगर आज चाहे जो भी कर ले, मैं आपके साथ एक पल भी नहीं रहूँगी, बल्कि आपके साथ रहने से बेहतर मैं मौत को तरजीह दूँगी। माहिरू के नफ़रत में डूबे अल्फाज पर अल्तमिश की गिरफ्त ढीली पड़ी थी। वो इसे माहिरू का वक्ती गुस्सा समझ रहा था, मगर माहिरू के दो टोक अल्फाज और बेलचक नफ़रत आमेज़ लहजा अल्तमिश ख़ैतान के दिल पर असरअंदाज हुआ था। वो अपनी गिरफ्त से मुकम्मल आज़ादी बख्शता पीछे हट गया था। माहिरू, इस वक्त तुम अपने हवासों में नहीं हो, इसलिए भी बोले जा रही हो। हम इस बारे में कुछ दिनों बाद बात करते हैं। अल्तमिश अभी भी खुद पर काफ़ी ज़ब्त रखे बोला था। वो खुद अपने आप से हैरान हो रहा था कि वो भला इतनी बर्दाश्त कैसे रख रहा था, मगर वो ये भी जानता था कि मुकाबल माहिर हुआ अफरोज़ थी, जो अल्तमिश ख़ैतान के दिल में सबसे ऊंचा और बहुत ख़ास मुकाम हासिल कर चुकी थी। इसलिए तो अल्तमिश ख़ैतान के सामने वो इतनी गुस्ताखियाँ किए जा रही थी। अल्तमिश ख़ैतान में अपने पूरे होशो हवास में हूँ। मैंने पहले भी आपसे कहा था मुझे आपसे ना कोई बात करनी है, ना कोई रिश्ता रखना है। अगर आपने ज़बरदस्ती मेरे करीब आने या इस तरह बार बार मेंटली टॉर्चर करने की कोशिश की तो मैं अपने आप को ख़त्म कर दूँगी।
آپ جانتے ہیں اس وقت آپ کو دیکھ کر کس قدر نفرت محسوس ہو رہی ہے مجھے۔ میرا دل چاہ رہا ہے آپ کو ختم کر دوں، آپ کی زندگی کی ساری خوشیاں، سارے رشتے چھین لوں آپ سے۔ آپ کو بھی ویسے ہی تہی دامہ دیکھنا چاہتی ہوں جیسے آپ نے مجھے بنا دیا۔ کبھی معاف نہیں کروں گی آپ کو، نہ اپنے بھائی کا قتل اور نہ آپ کی بے وفائی۔ ماہرو پتھریلے لہجے میں بولتی التمش خیدان کو ساکت کر گئی تھی۔ وہ کتنے ہی لمحے خاموشی سے اس کی آنکھوں میں تیرتی نفرت دیکھ کے گیا تھا۔ وہ بھلا اس لڑکی کو کیا وضاحت دیتا، کیسے اپنی محبت کا یقین دلاتا جو اس سے اپنی بے پناہ نفرت کا اظہار کر رہی تھی، جس کو اس پر ذرا سا بھی یقین نہیں تھا۔ وہ اس سے محبت کا دعویٰ کرنے کے باوجود اسے ذرا سا بھی نہیں جان پائی تھی۔ ماہرو اب نوز اپنی لائف کا سب سے غلط فیصلہ کر رہی ہو۔ دیکھنا ایک دن ضرور پچھتاؤ گی تم، مگر تب شاید تمہارے ہاتھ میں کچھ بچا نہیں ہوگا۔ التمش بولتا ہوا اس کے مد مقابل آن کھڑا ہوا تھا۔ اس نے اپنی آنکھیں ماہرو کی آنکھوں میں گاڑ رکھی تھی۔ بے پناہ محبت کی ہے میں نے تم سے، اور آگے بھی کرتا رہوں گا، کیونکہ یہ میرے اختیار میں نہیں ہے۔ مگر تم نے آج جو بولا ہے وہ زندگی بھر اس دل پر درد بن کر لکھا رہے گا۔ ماہرو اب نوز التمش خیدان کے ساتھ رہنے سے زیادہ موت کو گلے لگانا پسند کرتی ہے۔ التمش اذیت سے ہنسا تھا۔ وہ ہمیشہ اس محبت نامی جذبے سے دور بھاگتا رہا تھا۔ شاید اس کی وجہ یہی تھی کہ وہ کوئی ایسا روگ نہیں پالنا چاہتا تھا جو اس کی زندگی بھر کا روگ بن جاتا، مگر وہ بدقسمتی سے خود کو محبت کے اس طلسم میں جکڑنے سے روک نہیں پایا تھا۔ ساری زندگی کے لیے اس تکلیف سے دا روگ کو اپنے نام لکھوا لیا تھا۔ تم چاہے اپنی نفرت کا اظہار کرو، مگر میں نے سچے دل سے چاہا ہے تمہیں، اور شاید کبھی اس محبت کو اپنے دل سے نکال نہ پاؤں، لیکن اگر کبھی میری لائف میں کوئی اور لڑکی شامل ہو گئی تو سمجھ لینا التمش خیدان تمہیں اپنی زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نکالنے میں کامیاب ہو چکا ہے۔ خدا حافظ، اور شکریہ مجھے زندگی کا سب سے بڑا درد دینے کے لیے۔ التمش وہاں سے نکل گیا تھا، مگر جاتے جاتے وہ اسے جو اپنے محبت بھرے لفظوں کی مار مار کر گیا تھا وہ سہنا بہت اذیت ناک ہو گیا تھا ماہرو کے لیے۔ وہ نیچے گرتی پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ ماہر کے چلے جانے اور التمش کو خود اپنی زندگی سے نکالنے کے بعد ماہرو کی حالت کافی خراب ہو گئی تھی۔ وہ شدید ڈپریشن کا شکار ہوئی تھی۔ اس کے والدین تو اپنے جوان بیٹے کا دکھ بھلانے کے چکر میں اپنے آپ کو اپنے کاموں میں مصروف کر چکے تھے، اس بات سے انجان کہ ان کی بیٹی کس اذیت سے گزر رہی تھی۔ ماہرو کا اپنی یونی فیلو سے بھی رابطہ ختم ہو چکا تھا۔ وہ کئی بار اس سے ملنے اس کے گھر بھی آئی تھی، مگر ماہرو کسی سے ملنے کے حق میں نہیں تھی، اس لیے اب وہ بھی تھک ہار کر اس کے حال پر چھوڑ گئی تھی۔ جب انہی دنوں فریال اپنی دادی جان کی ڈیتھ ہو جانے کے بعد گاؤں سے لوٹ آئی تھی اور سیدھی اپنی دوست کے پاس پہنچی تھی، اسے باقی دوستوں سے ماہر کی موت کی خبر ملی تھی، مگر وہاں آ کر ماہرو کی حالت دیکھ فریال شدید صدمے سے دوچار ہوئی تھی۔ ہر وقت ہنستے کھیلنے والی ماہرو کی یہ حالت دیکھنا اس کو خون کے آنسو رلا گیا تھا۔ ماہرو نے فریال کو باقی سب کی طرح خود سے دور نہیں کیا تھا۔ فریال نے ماہرو کا پورا دھیان رکھا تھا اور اس کی بہت کوششوں کے بعد جا کر ماہرو زندگی کی جانب واپس لوٹ آئی تھی، مگر اس کی التمش خیدان کے لیے نفرت ہنوز تھی۔ التمش کا ذکر سنتے ہی اس کی آنکھوں میں ماہر کا معصوم چہرہ گھوم جاتا تھا۔ 3 سال گزر گئے تھے، مگر ماہرو کی نفرت اور التمش کی اس سے لا تعلقی ہنوز تھی۔ نہ التمش اسے اپنے دل سے نکال پایا تھا اور نہ ہی ماہرو اپنے کہے کے مطابق دل میں موجود اس کے لیے محبت کو نفرت میں بدل پائی تھی۔ آج بھی التمش اس پر اٹھتی کسی غیر شخص کی نگاہ برداشت نہیں کر پاتا تھا۔ یہی حال ماہرو کا بھی تھا۔ ٹی وی یا نیوز پیپر پر التمش کے ساتھ کسی اور لڑکی کا نام سنتے ہی اس کی تڑپ سوا نیزے پر پہنچ جاتی تھی، مگر دونوں اپنی خود ساختہ تعمیر کی گئی انا اور نفرت کی دیوار کے پیچھے دب کر ایک دوسرے کو اپنی زندگی سے نکالے ہوئے تھے۔ دونوں ہی اس بات سے انجان تھے کہ آگے جا کر ان کی زندگیوں میں ایک ایسا موڑ آنے والا تھا جس نے انہیں ایک بار پھر ایک دوسرے کے سامنے لا پٹکنا تھا۔